أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، قال الله عز وجل في القرآن المجيد والفرقان الحميد: إن الله لا يستحيي من الحق. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. My brothers and sisters in Islam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. before we start to the topic right away, I would like to introduce this topic to you. But before we begin, I would like to narrate a small incident, or you can say a small story, of a man who was an alcoholic, a drinker, ek sharabi insan. And this specific story is mentioned by Imam Ibn Qudama rahimahullah ta'ala. Imam Ibn Qudama rahimahullah ta'ala mentions that there was an alcoholic person who used to drink a lot. Excessively, he used to drink excessively, and he, because of this excessive drinking, the sense of shame that he had, he lost that sense of shame that he had. Uske andar jo sharam aur haya thi wo chali gayi. Aur wo kya karta, he used to hold the bottle of liquor and he would move in the streets, he would roam around in the streets, and no one was there who could say anything to him, because he was such a shameless person. So one day when he was walking out in the streets, he saw a person coming from far away. Ek insaan aa raha tha, ek shakhs aa raha tha, and he was sitting on a donkey. And the moment he came closer, jaise wo kareeb aaya, to jo aas paas log the, around 50 or 60 of them, they rushed towards him and they gathered around him. And they started holding his reins, and uske jo donkey ka jo rein thi uski lagam usko pakad liya, aur iske ird gird unke baithe unse puchne lage, asking him about how is he doing and respecting him, and in every way. So he was shocked at the moment, ki kya hai. He was astonished and amazed, ki yaar ye kaun banda hai, is tarike se log, jaise hi logon ne usko dekha to uske paas aaye, to wo chala gaya uske paas. Wo gaya uske paas aur ja ke kehta hai use, yani logon ki jo roz thi, andar se unko andar se darmiyan se guzarte hue apni jagah banate hue, he went through. और करीब जाके पूछता है ऊंचे से, शेमलेसली, हु इज ही, ये कौन है, लोगों से इर्द गिर्द पूछा, ये कौन है. तो उसको इर्द गिर्द लोग कहते, तुम्हें नहीं पता इसका, डोंट यू नो हिम. कहता, नहीं, ये कौन है. उन्होंने कहा, इसका ये है अशुबा, इसका नाम है शुबा बिन हज्जाज. शुबा बिन हज्जाज कौन है, आप में से जो हदीस, जिन्होंने इल्म हदीस थोड़ा सा पढ़ा है ख़ास तौर पर, उनको पता होगा कि शुबा बिन हज्जाज इज़ वन ऑफ द लीडिंग स्कॉलर्स ऑफ हदीस, यानी हदीस के बड़े तरीन आइमा से, इमाम उल मुहद्दिसीन, इमाम मालिक के दौर के हैं ये, और ये सबसे बड़े मुहद्दिसीन में इनका बहुत बड़ा नाम है. तो ये कहते, ये शुबा हैं, शुबा बिन हज्जाज हैं. तो कहते, शुबा बिन हज्जाज कौन है, कौन है, क्या खासियत है इस बंदे में. तो उसे कहा, ही इज़ अ मुहद्दिस. हू इज़ अ मुहद्दिस, आई डोंट नो एनी मुहद्दिस. मुहद्दिस किसको कहते हैं. उसने कहा, मुहद्दिस इज़ अ पर्सन, लोगों ने उसको बताया कि मुहद्दिस इज़ अ पर्सन हु इज़ एक्सपर्ट इन द फील्ड ऑफ हदीस. ही इज़ द इमाम, द स्कॉलर इन द फील्ड ऑफ हदीस. इसको अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अहादीस का इल्म है. तो उसने कहा कि अच्छा, डू यू नो इट. तो वो हैरान हो रहे, जो इमाम शुबा थे वो बैठे हुए हैं गधे के ऊपर ही, और वो हैरान हो रहे हैं उस बंदे के पास और देख रहे हैं. तो कहते हैं कि अच्छा चलो, ऐसा करो, मुझे एक हदीस सुनाओ. आई वॉन्ट टू लिसन फ्रॉम यू, मुझे कोई हदीस सुनाओ. तो इमाम शुबा रहिमहुल्लाह ताला, ही फाउंड हिमसेल्फ इन अ वेरी क्रिटिकल सिचुएशन. ऑब्वियसली अगर आप उसकी जगह होते तो आप भी सोचते, यार मेरे पास ये एक मौका है, ये मुझे एक टाइम मिला है इस बंदे को कुछ बताने का, और ऑब्वियसली आई हैव टू से समथिंग विच कुड एक्चुअली अफेक्ट हिम, जिसका वाकई उस पर कोई इफेक्ट हो. जनरल बात तो बता नहीं सकते थे.
So I need to see, I need to choose a hadith which is specific, khas taur pe situation ke hisab se. To unhone phir ek hadith batayi unko. Unhone ek hadith sunayi. Aur wo hadith kya thi? Unhone kaha, an Abi Mas'ud al-Badri radiyallahu ta'ala. Aur yahi hadith hamare is topic ka ye hai, base hai. This is the base of the hadith. It is narrated by Abu Mas'ud al-Badri radiyallahu ta'ala anhu, who said, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qal. Allah ki Rasul sallallahu alayhi wa sallam ne kaha. Kya bayan kiya? Innahu mimma adraka an-nasu min kalam an-nubuwwati al-ula. One of the things, one of the common speeches and the statements which the people have acquired from the previous prophets. Yani ek aisi common statement, ye common speech, jo ke tamam nabiyon ne apni qaumon ko batayi, aur jinko tumhe bhi, tum logon ne bhi suna, yani sahaba ne Allah ke Rasool sallallahu alaihi wasallam se suna, wo kya baat thi? Yani nabiyon mein se kuch baatein unki common thi saron ki, Allah ki tauheed aur ye cheeze. Unme ek aur cheez common thi jo har nabi ne apni nation ko kaha, wo kya thi? Wo statement kya thi? Allah ke Rasool sallallahu alaihi wa alihi wasallam ne farmaya, idha lam tastahi fasna ma shi'ta. Hadith kya, idha lam tastahi fasna ma shi'ta, ke when you don't have haya, when you are not shameful, when you are not bashful, or when you are not modest, or when you don't have a sense of morality in you, fasna ma shi'ta, then do whatever you wish. Jo karna hai tum karo. Bas ye hadith sunai, ek choti si statement. And can you imagine this small statement had such an effect on him that he turned away, wo foran muda, wo shakhs jo tha, wo drinker jo tha, wo wapis muda, aur baghair kuch kahe he started walking towards his house, because that hadith actually struck him on his heart. Aur wo ghar gaye, he went to his mother, actually apni walida ke paas gaye aur apne ghar ke andar, unke ghar mein, aur jo bhi jars of jo wine aur jo bhi unke paas jo drink the, wo saron ko toda aur bahar nikle aur kehne lage ki logon se kaha ki koi mujhe bataye ki hadith kahan se main ilm hasil kar sakta. I want to learn about the hadith of the Prophet sallallahu alaihi wasallam. I want to learn about the hadith of the Prophet. Mujhe Allah ke rasool ki hadith padhni hai, mujhe batao mujhe kahan se ilm milega. To logon ne kaha ki acha aisa karo, Madina mein jao. To wo Basra mein the. It is the incident which is in the Basra, which happened in the Basra. Unhone kaha ki mujhe koi, main aapko, un logon ne kaha ki hum aapko batate hain ki Madina mein jao. Madina mein ek alim hai bahut bada, jiska naam hai Malik ibn Anas, yani Imam Malik. Imam Malik jinke mashhoor hai na Maliki fiqh, jise kehte hain hum. Imam Malik bade maroof hai, unke paas jao, wo unse ilm hasil karo. Aur ye Imam Malik ke sabse maroof tareen shagird hain. Ye shakhs tha. Aur ab aapko main bataun inka naam kya tha, koi bata sakta hai? Shayad aapko inka naam na pata ho, lekin aapko inke students ka bahut pata hoga. Inka naam tha Abdullah ibn Maslama al-Qa'nabi. Inka naam kya tha? Abdullah ibn Maslama al-Qa'nabi. Ye ab hame itna jo log zahir hai, hum logon ki chuke hadith ke andar itni wo nahi hai, hum logon ki isme research nahi hai aur humne study nahi hai, isliye hame inka pata nahi hai. Lekin aap inke shagirdon ko jante hain, inke shagird kaun hain? Maroof shagird Imam Bukhari aur Imam Muslim. Yani Imam Bukhari kaun hain? Imam Bukhari ko jo title diya gaya hai, it's an Amirul Mu'minin fil Hadith, the leader of the believers in the Hadith. Yani muhaddisin ke Amirul Mu'minin, imam hain unke, Muhammad bin Ismail al Bukhari. Aur isi tarike se Imam Muslim, Imam Abu Dawood, aur phir aur bhi beshumar muhaddisin, bade bade aimma jo hain, wo Abdullah ibn Maslamah al Qanabi ke shagird hain. Aur phir ye jate the, wo gaye dobara Basra mein, kehte hain main dhoondta hu wo Shuba kahan pe hai, main Imam Shuba se milna chahta hu, jinki ek hadith se, ek statement se Allah ne meri zindagi badal di. Aur phir wo gaye, lekin jab wo ja ke dekha, unhone dhoonda, unko pata ki us jagah se jahan pe wo rehte the, to dekha wo faut ho chuke the. Baral, to kehne ka matlab hai, this one small hadith actually changed his life. Ek hadith mein kya concept kya hai, ye hum log samajhte hain, padh to lete hain, humne kai dafa suni bhi hogi is hadith ko, lekin what was that hadith, yani kya effect tha uska, kya meaning tha jo unko samajh aaya jo hame nahi samajh aata uska. To uska jo maine likha hai, haya is the life changing concept. Aur iska kya, in the absence of haya there is nothing that can stop a person from doing anything. To unhone kaha ki jab insaan ke andar haya nahi hai, jab insaan ke andar sharam nahi hai,
تو پھر دنیا کی کوئی طاقت اس کو کسی کام سے روک نہیں سکتی. یہ واحد حیا ہے, یعنی دس از دا اونلی کیریکٹرسٹک وچ از اسٹرانگ انف ٹو اسٹاپ اے پرسن فرام ڈوئنگ اینی تھنگ, جو بھی کوئی کر رہا, کوئی بھی برا کام. تو جب آپ کے اندر یہ فیلنگ بھی ختم ہو جائے تو ہو کین اسٹاپ یو, کوئی بھی نہیں اسٹاپ کر سکتا نا آپ کو. تو دس از دا ہینگ. اب حیا کس کو کہتے ہیں, اگر ہم حیا کے بارے میں تھوڑا سا سمجھ لیں انشاءاللہ. میننگ آف حیا, دا فرسٹ ون, دا ورڈ حیا with Hamza at the end is derived from the word Hayat which is with ta at the end which means life. Jo haya hai, modesty ya morality, jo bhi aap iske liye word, shame, sharam jise kehte hain, beshumar iske maane kiye ja sakte hain mukhtalif situation with reference to the context ke different hone se iske meaning mein thoda sa change aa jata hai. Baharal, haya, modesty, ya morality, اس کو کیا, اس کا میننگ کیا ہے؟ اٹ از ڈیرائیو فرام دا ورڈ حیات وچ مینس لائف, اینڈ اٹ از ایکچولی دا لائف آف دا ہارٹ. اٹ از ایکچولی دا لائف آف دا ہارٹ, یعنی انسان کی زندگی کی, یہ انسان کی دل کی زندگی ہے. اور جس بندے کے اندر حیا نہیں ہے اس بندے کا دل زندہ نہیں ہے, اس بندے کا دل زندہ نہیں ہے, اس کا کانشنس نہیں ہے. اسے بعض اوقات لوگ کانشنس بھی کہہ سکتے ہیں, اسے ایک معنی میں آپ کانشنس بھی کہہ سکتے ہیں, ضمیر انسان کا. تو جب آپ کے اندر وہ حیا, وہ شرم ہی ختم ہو گئی جس نے آپ کو روکنا ہے برائی سے, برائی کرنے لگے ایک دم دل نے کہا نہیں رک جاؤ یہ برا کام ہے, تو وہ جب کانشنس ختم ہو گیا, وہ بند ہو گیا, وہ ڈیڈ ہو گیا, آپ کو کوئی دل سے محسوس نہیں ہوتا. انسان کیا ہے, اللہ تعالیٰ نے کیا فرمایا, فالہمھا فجورھا, آگے میں بتاؤں گا انشاءاللہ, اسے ایکسپلین کریں گے. فالہمھا فجورھا وتقواھا, اللہ نے ہر بندے کے اندر, ہی ہیز انسپائر ایوری ون وتھ فجور اینڈ تقوا, برائی بھی اللہ نے انسپائر کی ہے ہر بندے کے دل میں, نیچر کے اندر, اور اسی طرح اچھائی کو بھی انسپائر کیا ہے انسان کے اندر. اب انسان جب اچھائے کام کرتا ہے تو کبھی دل, کوئی بندہ بیچارہ تکلیف میں ہوتا ہے تو آپ جاتے ہیں اس کی ہیلپ کرتے ہیں, کیوں کرتے ہیں, آپ کا دل کہتا ہے کہ یار کرو اچھی کام ہے. یہ جو چیز آپ کو ابھارتی ہے یہ بیسکلی وہ اللہ نے جو آپ کے اندر انسپریشن کی اچھائی. اور اسی طرح جب برائی کی طرف آپ جاتے ہیں تو وہ بھی انسان کی, اللہ نے جو دل کے اندر وہ ایک فجور کو الہام کیا ہے وہ ہے. اسی لیے تو انسان اچھا برا کرتا ہے نا, اگر انسان کے اندر برائی ختم کرنے صرف اچھی تو انسان فرشتہ بن گیا, ٹھیک ہے نا. اور اسی طرح اگر آپ انسان سے کیا کریں کہ برائی کو, اچھائی کو نکال دیں اور برا کام کر دیں تو کیا ہو جائے گا, شیطان بن جائے گا. تو اللہ نے انسان کو ہیومن بینگ بنایا ہے, تو ہیومن بینگ کا مطلب ہے کہ یو ہیو ٹو ڈیسائڈ, یو ہیو ٹو چوز, یو آر گیون ود دا آپشن ایوری ڈے, یو ہیو ٹو میک چوائسیز, اور وہ چوائسیز ڈیسائڈ کرتی ہیں. اینی ویز, حیا از اے پارٹ آف ایمان, ایز دا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دفعہ گزر رہے تھے تو ایک بندے نے کہا, ایک بندہ دوسرے کو کہہ رہا تھا یار تم بڑے شرمیلے ہو, کیا کرتے ہو یار, اس کو نا تھوڑا سا سمجھا رہا تھا کہ یار اتنی شرم نہ کھایا کرو, نقصان ہوتا ہے بازو کا. تو اللہ کے رسول گزرتے ہوئے کہتا ہے اللہ دعو, اس کو چھوڑ دو, اس کو چھوڑ دو. کیوں؟ الحیاء من الایمان, حیا تو ایمان کا حصہ ہے, اسی لیے دل کی, میں نے کہا نا یہ دل کی زندگی ہے. جب دل سے ایمان ختم ہو گیا تو کیا رہ گیا, کفر ہو گیا, اندھیرے آ گئے, دل مردہ ہو گیا. دیٹ از وائی الحیاء من الایمان, حیا ایمان میں سے ہے. جس بندے کے اندر حیا ہے اس بندے کے اندر ایمان ہے. اگر آپ کے دل میں یہ محسوس ہو نا کہ مجھے شرم آتی ہے, حیا آتی ہے اللہ کی نافرمانی سے, آگے ہم پڑھیں کیا مراد ہے اس سے, لیکن جب اگر آپ کو فیل ہو اور آپ کو پتا چلے کہ میرے اندر حیا ہے تو سمجھ لیں کہ یو آر واٹ, آپ کے اندر ایمان ہے. ٹائپس آف حیا, یہ تھوڑا سا اکیڈمیکلی میں تھوڑا سا, تاکہ ہم کچھ سیکھیں بھی, صرف یہ نہیں کہ ہم انشاءاللہ اس سے اپنے تزکیہ کریں بلکہ اس میں کچھ سیکھنے کے لیے بھی ہمیں ملے, تو اسی لیے تھوڑا سا ٹائپس جان لیں. حیا ہیز ٹو میجر ٹائپس. واٹ آر دا ٹائپس آف حیا؟ حیا ہیز میجر ٹو ٹائپس. دا فرسٹ ون, نیچرل حیا. ایک انسان کے اندر فطری حیات ہوتی ہے, اور دوسری ہے ایکوائربل حیات, جس کو انسان ایکوائر کر سکتا ہے. اس کو فطری حیا کہتے ہیں پہلی والی کو, یا جبلی حیا بھی کہہ سکتے ہیں, عربی میں بھی یہی لفظ استعمال ہوتے ہیں, حیا ان جبلی, حیا ان فطری, دونوں ورڈز یوز ہیں, ٹھیک ہے نا, کر سکتے ہیں. یعنی نیچر میں جو انسان کے اندر اللہ نے, میں بھی ڈیفائن کرتا ہوں اس کو. اور اسی طرح ایک ہے ایکوائربل حیا, جس کو ہم ایکوائر کر سکتے ہیں, جس کو ہم حاصل کر سکتے ہیں, کیونکہ وہ تو نیچر میں ہے نا, وہ ہم حاصل نہیں کر سکتے, وہ اللہ کی طرف سے عطا کردہ ہے. جس طرح انسان کو اللہ نے رنگ دیا ہے, سفید رنگ ہے تو یہ اللہ کی طرف سے ہے, کالا رنگ ہے, سیاہ رنگ ہے تو اللہ کی طرف سے, انسان کا اس میں کوئی نہیں. لیکن کیا ہے اس کے ساتھ, جو کوئی چیز جو ہم ایکوائر کر سکتے ہیں, کیا ہم اچھے اعمال ایکوائر کر سکتے ہیں, نیکی ہم ایکوائر کر سکتے ہیں, وہ انسان کی ول میں ہے. تو ایکوائربل حیا وہ کیا ہے, اس کی ڈیفینیشن
نیچرل حیا کیا ہے؟ پہلی ٹائپ دا حیا ود وچ اے پرسن از بورن اینڈ از ان دا نیچر آف ہیومن بینگ. لائک کیا اس کی مثال ہے؟ کہ ہر بندہ دنیا کے کسی بھی کونے میں ہو جائے, کسی بھی کونے میں, آپ انڈینز کو دیکھ لیں, those people who live in the jungles and they have not seen any kind of civilization, if you go and see, look at them, تو آپ دیکھیں گے انہوں نے بھی اپنے lower body parts کو cover کیا ہوتا ہے. Why do they do that? کہاں سے ان کو پتا چلا؟ ہر بندے نے by nature یہ چیز ہر بندے نے cover کیا جس کو civilization جنہوں نے دیکھی. اسی طریقے سے ایک atheist ہو جائے جس کا اسلام کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے, دنیا کا satanist ہو جائے, even وہ بھی جب public میں جاتا ہے تو اپنے آپ کو cover کرتا ہے. کیوں cover کرتا ہے؟ وہ اپنے آپ کو, یعنی کیوں اپنے آپ کو کھلا نہیں چھوڑتا؟ کر سکتا ہے نا, لیکن کیوں؟ اس کی فطرت کے اندر یہ چیز موجود ہے کہ میں نے اپنے آپ کو چھپانا ہے. حالانکہ اسلام کی آیات اسے نہیں پتا, قرآن مجید کیا کہتا ہے, کہاں سے کہاں تک چھپانا ہے, کیا اس کے حدود ہیں, کیا قواعد ہیں, ضوابط ہیں, what are the ruling and the principles that you have to observe, he doesn't know. But he knows one thing, that I have to protect myself by very nature. اس کی نیچر کے اندر یہ ہے, اسے کہتے ہیں فطری حیا. The second is acquirable حیا, جس کو acquire کیا جا سکتا ہے. وہ کون سی ہے؟ The حیا which a person acquires by following the deen of Allah subhanahu wa ta'ala and which stops a person from disobeying Allah. یعنی ایک ایسی, جو انسان جب دین پر عمل کرتا ہے تو انسان کے اندر ایک ایسا ایمانی طاقت پیدا ہوتی ہے, there is a strange kind of strength in him, اور ایک will power آتی ہے کہ جب بھی انسان کوئی برائی کی طرف جانے لگتا ہے تو رک جاتا ہے. کیوں؟ اللہ کو ناپسند, میرے اللہ اس کو ناپسند کرتے ہیں, میں نے نہیں یہ کرنا. برائی کا کام سامنے موجود ہے, آپشن موجود ہے, بوتل پڑی ہے سامنے وائن کی یا پھر شراب کی بوتل پڑی ہے, کسی کی کوئی چیز گری ہوئی پڑی ہے, کوئی بندہ موجود نہیں ہے, آپ جا سکتے ہیں, لے سکتے ہیں, کوئی بندہ پوچھنے والا نہیں ہے, کوئی بندہ آپ کو ذمہ دار نہیں ٹھہرا سکتا, بٹ وین یو اسٹاپ جاتے ہو ایک دم آپ کا ہاتھ رک جاتا ہے. کیوں رکتا ہے؟ آپ کو پتا ہے کہ آسمان پر جو اللہ تعالیٰ موجود ہیں وہ مجھے اس بات کو ناپسند کرتے. وہ جو حیا ہے وہ کس طرح آئی؟ وہ آپ نے اسلام کو جب ایز اے مسلمان, جب مسلمان بنے تو اب آپ کے اندر یہ چیز آئی. تو اس کو ایکوائر کیا جا سکتا ہے, اس کو بڑھایا بھی جا سکتا ہے, اور یہ کم بھی ہوتی ہے. اور اس کا اصل دوسرا نام ایک خوف بھی ہے, اللہ کا خوف اور تقویٰ بھی اسے کہا جا سکتا ہے. ٹھیک ہے, اب قرآن مجید کی آیت کیا ہے جو اس دونوں کو مینشن کرتی ہے, یعنی ان دونوں ٹائپس کو مینشن کہاں سے ہم نے ڈرائیو کیا یہ دو چیزوں کو قرآن مجید کی؟ ویسے تو بے شمار دلائل ہیں قرآن مجید کی. جو آیت یہ سورۃ النازعات کے اندر اللہ کے رسول اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى, and the person who got afraid from standing in front of Allah, جس کو خوف آ گیا, اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے خوف آ گیا. یعنی کیا مطلب؟ اس کو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے حیا آ گئی. جب آپ کا رزلٹ برا آتا ہے, ہم سارے اسٹوڈنٹ اکثر اسٹوڈنٹ ہیں, تو کیا کرتے ہیں؟ ماں باپ والد صاحب بلاتے ہیں, آئیں ذرا, تو شرم آتی ہے جاتے ہوئے فیس کرتے ہوئے. اسی طرح رزلٹ ڈے پر جب برا رزلٹ ہو ٹیچر کو فیس کرتے ہوئے شرم آتی ہے. کیوں آتی ہے؟ بالکل وہی بات ہے کہ جس بندے کو اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے حیا آ گئی, خوف آ گیا کہ میں نے کل اللہ کو جواب دینا ہے, جو کہ دوسری ٹائپ آف حیا ہے, ایکوائربل حیا, یعنی میں نے کوئی بھی برا کام کرو میں نے اللہ کو جواب دینا ہے, انسان یہ سوچ کے ساتھ عمل کرے, تو اس وقت وہ حیا ہے. اللہ کہتے ہیں جس بندے کے اندر یہ آ جائے حیا, اور دوسری کیا ہے, وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى اینڈ ہی فوربیڈ ہم سیلف فرام دا, ہی ڈینائڈ ہز سیلف فرام ڈیزائرس, اس نے اپنے اندر جو ڈیزائرس تھیں, جو انسان کی ریکوائرمنٹ تھی, باڈی کی فزیکل ریکوائرمنٹ, انسان کی جو ٹیمپٹیشن تھیں, جب ان کو روکا, جس کا تعلق ان نیٹ نیچر سے ہے, انسان کے اندر ہے, یعنی فحاشی کے کاموں سے اور برے کاموں سے, جب اس نے ان کو روکا, اللہ کہتے ہیں جس بندے کے اندر یہ دو چیزیں آ گئیں, فَإِنَّ الْجَنَّتَ هِيَ الْمَأْوَى, تو اس کا ٹھکانہ جنت ہے, اللہ نے اس کے لیے جنت رکھی ہے. تو اس آیت کے اندر اللہ نے یہ دونوں چیزیں بیان کر دیں, ایک وہ جو انسان کے اندر فطرتی طور پر ہے, فطری طور پہ ہے, اور اسی طریقے سے وہ چیز جو کہ انسان, اور یہ کئی جگہوں پہ اوور لیپ بھی کرتی ہیں. آپ یہ کوشچن کئی بندوں کے ذہن میں آ رہا ہے, یار فلاں چیز تو ادھر بھی آتی ادھر ہے, کئی جگہوں پہ اوور لیپ بھی کرتی ہے. بہرحال یہ کیٹیگرائزیشن ہماری اپنی ہے, اللہ تعالیٰ کے ہاں حیا کا ایک کانسیپٹ, جنرل کانسیپٹ. بہرحال تو میں نے آپ کو کیا بتایا ہے کہ اس کے اندر حیا, اور اس کے بارے میں ہمیں سمجھنا. آگے چلتے ہیں, اب ذرا ان دونوں ٹائپس کو آج ہم انشاءاللہ ڈسکس کریں گے, دونوں ٹائپس کو ان ڈیٹیل. نیچرل حیا, حیا ان جبلی, حیا ان فطری, اس کو کہتے ہیں.
It is gifted by Allah, but the amount varies from person to person and among genders as well. پہلی بات تو یہ ہے کہ we need to know that this is actually from Allah. Allah کی طرف سے ہے, جیسے کہ ہم نے پہلے. And it also varies, it differs from person to person. ایک بندے کے اندر اللہ کی طرف سے by nature حیا زیادہ ہوتی ہے اور ایک بندے کے اندر کم. اور اس طرح یہ جینڈرز میں بھی فرق ہوتا ہے. عورتوں کے اندر جیسے کہ ہم نے کل ڈسکس کیا تھا کہ عورتوں کے اندر حیا مردوں سے زیادہ ہوتی ہے. ایک جو انسان کے اندر جو انسان کو یعنی شرم ہے, شرم کا جو اس کے اندر جو فیلنگ ہے, عورت کے اندر مرد سے زیادہ ہوتی ہے اور مرد کے اندر بنسبت اس کے کم ہوتی ہے. لیکن کچھ مردوں کے اندر کچھ عورتوں سے بھی زیادہ ہوتی, یعنی جن کو ہم کہتے ہیں یہ بڑا شرمیلا ہے, شرم آتی ہے اس کو, یہ بھی حیا کی قسم ہے, نیچرل حیا ہے نا. لیکن یہ ہر بندہ ایسا نہیں ہوتا, اور کچھ لوگ بڑے بے دبنگ ہوتے, دبنگ بھی ہوتے ہیں, اور بعض اوقات بڑے یعنی کانفیڈنس میں آ کے بڑی الٹی سیدھی حرکت بھی کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے نا, تو یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں بعض اوقات یہ جو اللہ جن کو کرتے ہیں ان کو عنایت کرتے ہیں, بعض اوقات ڈفر بھی کرتی ہے, چینج بھی کرتی ہے. ٹھیک ہے نا, اسی طریقے سے it can decrease as well by committing acts that are contrary to haya like pornography and other such acts. اور یہ نہ سمجھیں کہ یہ حیا ایک جیسی رہتی ہے, یہ اللہ کی طرف سے ہے, لیکن اس کو آپ deteriorate, you can deteriorate or you can actually twist it as well, you can destroy this sense of shame as well. Thousands of example ہے, اور کس طریقے سے, by several وہ والے کام کرنے سے جو اس کے مخالف ہے. When you actually do these things, جو کہ pornography ہے اور these things, تو آپ پھر ایک ایسے اسٹیٹ پہ پہنچ جاتے ہیں جہاں پہ آپ کو حیا جو ہے, شرم آپ کی ختم ہو جاتی ہے. مثال کے طور پہ what is happening in the west right now, یہ جو porn stars جن کو ہم stars کہتے ہیں, الیاذ باللہ, یعنی stars کا مطلب بالکل opposite ہے, porn اور stars is totally the opposite thing. اسی طریقے سے وہ جو عورتیں اور وہ جو مرد جن کا پیشہ یہ ہے برائی, ٹھیک ہے نا, پروسٹیٹیوشن جسے ہم کہتے ہیں, ان کے لیے کسی کے سامنے ننگا ہونا یا اپنے آپ کو نیکڈ کر دینا ان کے ہاں یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے. ان کے لیے کیمرے کے سامنے آورز اینڈ آورز ہر الٹے سیدھے کام کر لینا اس کے ان کے لیے کوئی تکلیف دے یا ان کو شرم والی بات نہیں ہے. اب کیا بائی نیچر وہ اس طرح تھے؟ نہیں. اور آپ دیکھیں کہ یہ ہماری سوسائٹی کے اندر, ان آر سوسائٹی, یہ ایک اتنا بھرا ہوا ایسپیکٹ ہے کہ ہمارے ہاں سوسائٹی میں جو سیکشوئل پرورژن ہے اس کی وجہ سے ہماری سوسائٹی کے اندر جو پرابلمز بڑھ رہی ہیں آپ حیران نہیں کر سکتے. ہم لوگ بعض اوقات ہمیں پتہ نہیں ہے, اپروچ نہیں ہے, مجھ جیسے لوگ یا اسی طریقے سے علماء جو ہیں, میں تو عالم نہیں ہوں, لیکن بہرحال تھوڑا بہت اللہ نے جو دین عطا کیا ہے اس کا علم عطا کیا, اس کے ذریعے کئی لوگ سوالات کرتے ہیں, اور ان کے سوالات جب سنتا ہوں میں, ان کی پرابلمس ڈسکس کرتے ہیں, تو میری آنکھیں پھٹ جائیں, مجھے لگتا ہے کہ جیسے پتہ نہیں میں, اور میں کئی کئی دنوں تک, ایک مسئلہ میرے سامنے آیا میں آپ کو بتا نہیں سکتا, وہ زیادہ ہی برا, میں دو یا تین دن I was depressed because of that. اس نے سوال پوچھا اور میں اتنا ڈپریس تھا مجھے سمجھ نہیں آتی میں کیا جواب دوں. سچ ورس کیسز ان دس کنٹری, ان پاکستان, مسلم کنٹری, وہ جو تقدس تھا, وہ شرم اور حیا کا جو کانسیپٹ تھا نا بہن بھائیوں کے اندر, وہ بھی ختم ہو چکا ہے. امریکہ میں کیا ہو رہا ہے, آپ نے نیوز تو بھرے پڑے ہیں نا, بہنیں اپنے بھائیوں سے اب محفوظ نہیں رہیں, اپنے بھائیوں سے. یعنی کہاں وہ مسلمان تھے جہاں جن لوگوں نے یعنی نان مسلمز کی بیٹیوں کو حفاظت دی تھی, ان کی حیا, ان کی پروٹیکشن وہ کرتے تھے, کہاں ایک وقت وہ تھا, اور کہاں اپنی بہنیں, اپنی گھر میں بہنے والی, ایک ماں کی اولاد, ایک باپ کی اولاد, وہ بہنیں ان کے ہاتھوں سے محفوظ نہیں ہیں. یعنی ہم لوگ ان چیزوں کو سمجھتے ہیں کہ شاید ایگزسٹ نہیں کرتی. اسی طریقے سے امریکہ کے اندر آپ نے پڑھی ہوگی کہ ایک باپ نے اپنی بچی کو کئی سال تک قید رکھا, کوئی میرے خیال سے 10-20 سال تھے کچھ اس طریقے سے, اس کے بعد وہ بچی, اس کو پریگننٹ ہوئی, 3-4 بچے بھی تھے آگے اپنے باپ, اپنی بیٹی کے ساتھ اس نے یہ سلوک کیا, اور یہ کوئی بڑی بات نہیں ہے, ان کے ہاں ہر دوسرے دن ہی انسیسٹ جو ہے ان کے اندر, تو اب یہ بحث چل رہی ہے کہ انسیسٹ کو الاؤ کیا جائے یا نہ کیا جائے. اور بڑے بڑے تھنکرز ہیں خیر سے جو اپنے آپ کو بڑے فلاسفر سمجھتے ہیں اور ماڈرنسٹ سمجھتے ہیں, وہ تو کہتے ہیں کہ یہ کس میں بڑا گیا, میڈیکل ایشوز دیکھ لیں, اگر میڈیکل ایشو نہیں ہے تو بہن بھائی اگر ٹھیک ہے تو کرنے دو. تو ان کے لیے ہمارے پاس, اگر وہ آپ سے کوئی بندہ کہے یار آپ کے پاس ان کے لیے کوئی جواب ہے, کچھ کہہ سکتے ہیں آپ؟ کچھ نہیں کہہ سکتے. ہمارے ہاں صرف افسوس کے علاوہ اور خاموشی کے علاوہ کچھ بھی نہیں. یار ایک ایک بندہ, ایوری سنگل پرسن, اور ہر دوسرا کیس, یعنی یہ کوئی یہ نہیں کہ ایک بندہ, ہر دوسرے گھر کا ایشو. کزنز جو ہیں وہ تو معاملہ ہی ختم ہے نا, کزنز میں کیا ہوتا ہے, یہ تو معاملہ ہی ختم کر لے. میں نے کہا بہن بھائیوں کا مسئلہ یہ, ایک بندہ آیا روتا ہوا ایک عالم کے پاس اور کہتا ہے, اور وہ بہت یعنی کوئی
ایسے نہیں کہ کوئی, اور یہ مسئلہ صرف ان ایجوکیٹڈ فیملیز میں نہیں, ایجوکیٹڈ فیملیز میں زیادہ مسئلہ ہے یہ. اور اس نے آگے کہا کہ رونے لگ پڑا, اس نے کہا پتہ نہیں میرے سے کیا گناہ ہوا جس کی اللہ نے مجھے سزا دی. کیا سزا, کیا مسئلہ؟ اس نے کہا کہ میں نے اپنے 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 بیٹے اور بیٹی کے کمرے میں گیا ہوں, دروازہ کھولا تو میں نے دیکھا میرے بیٹے بیٹی گناہ کے مصروف تھے. اور کیا کیا انہوں نے, وہ ایک فلم چلائی, وہ دونوں مل کے بیٹھ کے دیکھ رہے تھے, اور اس کے اندر ان کو شیطان نے ان کو آپس میں کیا, اور وہ لوگ میں نے ان کو اپنی آنکھوں سے یہ عمل کرتے ہوئے دیکھا. یعنی بتاتے ہوئے شرم آتی ہے, لیکن یہ ریالٹی ہے, ہماری زندگی کی ریالٹی ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اور یہ میں نے آپ کو بتایا پورنوگرافی از, یہ ایک بہت کانسیپٹ ہمارے ہاں جو ایک لمیٹڈ کانسیپٹ ہے. معذرت کے ساتھ میں ورڈ تھوڑے سے یوز کر رہا ہوں, ہوپ فلی آپ ماشاء اللہ سمجھدار ہیں. پورنوگرافی کے بارے میں سمجھا جاتا ہے کہ یہ سیکس ہے. اٹ از رانگ ٹو کنسیڈر اٹ اے پارٹ آف سیکس. پورنوگرافی ایک بہت بڑی انڈسٹری ہے, ایک بہت بڑا اور ایک وائڈ کانسیپٹ ہے. پورنوگرافی کے اندر سیکس ایک مائنر پارٹ ہے, ایک بہت اسمال پارٹ ہے. اور اس پر ڈاکیومنٹریز بن چکی ہیں, میں آپ کو نام نہیں لوں گا کیونکہ اٹس ناٹ الاؤڈ ان اسلام ٹو ریفر یو ٹو سم تھنگ وچ کین کاز فتنہ, کیونکہ بڑی ولگیرٹی ہیں. کچھ ایسی ڈاکیومنٹریز بنی ہیں جو اس پر یوٹیوب میں, اور یہ بے شمار, اور اس کو بڑا پبلسائز کر رہی ہیں. گورنمنٹس خود سپورٹ کر رہی ہیں ان چیزوں کو, اویئرنیس کو. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ کانسیپٹ, یعنی یہ فیلیاز جو ہیں, پیڈوفیلیا اور یہ سب کچھ کانسیپٹ, یہ کہاں سے آتے ہیں؟ کیونکہ یہ پورنوگرافی کی, آپ کو شاید پتا ہو کہ پورنوگرافی ڈزنس میں جو بندہ پورن ایڈکٹ ہوتا ہے وہ ایک سٹیپ پہ نہیں رہتا. سب سے بڑا مسئلہ, سائیکالوجسٹ جو بات کرتے ہیں, آپ ریسرچ کریں کہ سائیکالوجسٹ دے سے دا فرسٹ سٹیپ از سیکس, دین اٹ مووز آن. پھر آپ سیکشل پرورژن کی طرف جاتے ہیں, پھر سیکشل ڈیٹیریوریشن کی طرف جاتے ہیں. وہ ایسا کانسیپٹ آتا ہے جہاں پہ آپ بالکل ڈفرینٹ طریقے سے فیلیاز کی طرف جاتے ہیں. یعنی انسان مرد اور عورت کے درمیان جو اٹریکشن ہے اس تک ریمین نہیں رہتا, پھر معاملات بڑھتے رہتے ہیں. پھر ایک وقت آتا ہے جو بچوں کے ساتھ, پھر انسیسٹ, اور پھر عجیب عجیب جو فیلیاز آپ پتا ہے, اور سیڈزم اور سنفنگ. ویسے تو کنٹروورشل ہے یہ کہ سنفنگ ہے کہ نہیں, آپ کو پتا, سنفنگ از ٹو گین سیکشوئل پلیجر فرام کلنگ سم ون, کسی کو مارنے کے. اور اس پہ ڈاکیومنٹریز بنی ہیں کہ کیا واقعی یہ سب یہ پریکٹس ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ واقعی ہوتا ہے, واقعی لوگ کرتے ہیں, دے کل ان آرڈر ٹو گین سیکشوئل پلیجر. پھر سیڈزم جو ہوتا ہے, سیڈسٹک ہوتے ہیں جو لوگ دوسروں کو مارتے ہیں. پھر کچھ لوگ ہوتے ہیں, اس کا نام مجھے بھول گیا, آج میں پڑھ رہا تھا, کہ کچھ ایسے ہوتے ہیں جو کہتے ہیں کہ مجھے they gain pleasure by gaining pain. جب ان کو پین تکلیف ہوتی ہے تو اسے اس کو پلیجر ملتا ہے. سوال یہ ہے کہ انسان کی نیچر کہاں پہ تھی اور انسان پہنچ کہاں پہ گیا. یعنی یہ چیزیں تو یعنی اینیملز میں بھی نہیں ہے نا, ہمارے یہاں کہاں سے آ گئی ہیں؟ تو انسان کو اللہ نے ایک ایسی جگہ دی ہے کہ اگر انسان اس سٹیٹس سے کبھی نیچے آتا ہے تو بعض اوقات وہ گندا, اتنا گندا ہو جاتا ہے کہ وہ انسان برا, یعنی جانوروں سے بھی بدتر ہو جاتا ہے. اور اسی طرح بعض اوقات جب بلندی پر آتا ہے تو فرشتوں سے بھی بڑھ جاتا ہے. اشرف المخلوقات اللہ نے بنایا. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ ڈیٹیریوریشن یہ کہاں سے آئی, یہ سب انسان کے اپنے کمی. اور یہی چیز ہے کہ جب انسان اس میں پڑتا ہے تو پھر انسان بڑھتا جاتا ہے. یہ اسٹاپ کرنے والی چیزیں نہیں. Second, it is assumed by, اب ذرا قرآن مجید سنیں. اب انسان کے اندر یہ فیلنگ ہے کہ شاید انسان, کیونکہ انسان ان کاموں کی طرف کیوں جاتا ہے, کیونکہ انسان کی نیچر ہے, انسان کو بائی نیچر انسان کے اندر یہ ٹیمپٹیشن موجود ہے. اب انسان سمجھتا ہے کہ میں اس ٹیمپٹیشن کو جب ایکوائر کروں گا تو میری یہ جو نیڈ ہے وہ کم ہو جائے گی. مثال کے طور پہ میں پیاس لگی ہے تو میں پانی پیوں گا تو کیا ہوگا, پیاس ختم ہو جائے گی نا. اب انسان سمجھتا ہے کہ میں یہ کام کروں گا, ایک برائی کا کام کروں گا, میری ارج ہے میرے اندر, میں کروں گا تو یہ کم ہو جائے گی. قرآن مجید کہتا ہے یہ کس نے کہا آپ کو کم ہو جائے گی؟ آگے ذرا پڑھیں اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں. اللہ تعالیٰ والذین اذا فعلوا فاحشة, سورہ آل عمران میں, والذین اذا فعلوا فاحشة او ظلموا انفسهم whenever they do something immodest or immoral, فاحشة کوئی برائی کا کام, fornication or something, ظلموا انفسهم while transgressing against themselves by doing wrong to themselves, اپنے آپ کو برائی, اپنے آپ کو تکلیف دے رہے ہیں. اس کا کانسیپٹ میں آپ کو اس کی مثال کیسے سمجھاتا ہوں, مثال سے سمجھیں. ایک بندہ بھوک لگی ہے بڑی سخت, ڈیزرٹ میں ہے, گم گیا, ٹھیک ہے, بھوک لگی ہے, بہت بھوک لگی ہے. اب کیا ہوتا ہے, بھوک لگے کیا ہوتی ہے, بالکل مرنے والا ہوتا ہے, ایک ایک انسان کے اندر آ جاتی ہے. وہ کیا کرتا ہے کہ وہ اپنے ہاتھ کو کاٹتا ہے, اپنا گوشت اتارتا ہے, اس کو کھانے لگ پڑتا ہے. اب وہ کیا سمجھ رہا ہے کہ میں کھا رہا ہوں تو کیا ہو رہا ہے, میری جو نیڈ ہے وہ فلفل ہو رہی ہے, میری نیڈ فلفل ہو رہی ہے نا. لیکن کیا ہے, کوئی ایک بندہ کیا کہے گا اس کو, اصل میں کیا ہو رہا ہے
ہی از کنزیومنگ ہم سیلف, وہ اپنے آپ کو ڈسٹروائے کر رہا ہے. اسی طریقے سے اللہ تعالیٰ بھی یہی ہے, قرآنی کانسیپٹ بھی یہ ہے کہ جب آپ برائی کا کام کرتے ہیں, فحاشی کا کام کرتے ہیں, آپ سمجھتے ہیں میری نیڈ فلفل ہو رہی ہے, اللہ کہتے ہیں نہیں, یو آر کنزیومنگ یور سیلف فرام ان سائڈ, اپنے آپ کو تم تباہ کر رہے ہو, اپنے آپ کو کھا رہے ہو. وَلَمُوا أَنفُسَهُمْ, you're transgressing against them. جب بھی آپ برائی کا کوئی کام کرے اور آپ کے دل میں کبھی شیطان یہ خیال ڈالے یار میں یہ کر لیتا ہوں تو ہو سکتا ہے میری وقتی طور پہ مجھے سکون مل جائے گا, وہ وقتی طور پہ سکون ہے, لیکن اگین وہ آپ اس سے بہت آگے بڑھ رہے ہیں. لوگ کہتے ہیں کہ پورنوگرافی, میں کوئی فلم دیکھ لیتا ہوں, مجھے ریکوائرمنٹ ہے, میرا دل چاہ رہا ہے, میں دیکھ لوں گا تو کیا ہوگا, کہ اور مجھے سکون مل جائے گا. سکون نہیں ملے گا بھائی, ایک دیکھیں گے اس کے بعد آدھے گھنٹے بعد دوبارہ دل جائے, ایک دن بعد یا پھر جب بھی دوبارہ آپ کا وقت بائی وقت دل, اور پھر آپ اور دیکھ, پھر آپ کنٹرول نہیں کر پائیں گے. لیکن آپ کیا کر رہے ہیں اس ٹائم, یو آر کنزیومنگ یور سیلف فرام دی ان سائڈ. دا ورچوز آف حیا, حیا کے کچھ ورچوز ہیں جو ہم ڈسکس کرتے ہیں. نمبر ون, حیا از دا کیریکٹرسٹک آف اللہ سبحانہ و تعالی. حیا اللہ کی صفت ہے. کین یو امیجن, اس سے بڑی کوئی بات ہو سکتی ہے, یعنی کسی چیز کی فضیلت کے بارے میں. Is it enough, isn't it enough to say that this is the characteristic of Allah? یہ اللہ کی صفت ہے. کیسے ہے؟ What is the evidence from the Quran or the hadith of the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم? The Prophet صلی اللہ علیہ وسلم said, إِنَّ رَبَّكُمْ تَعَالَى, إِنَّ رَبَّكُمْ تَبَارَكَ وَتَعَالَى حَيِّيٌّ, تمہارا جو رب ہے وہ حیا والا ہے. He has حیا. كَرِيمٌ, He is generous. يَسْتَحْيِي مِنْ عَبْدِهِ, He feels حیا. From a person, from his slave, إِذَا رَفَعَ يَدَيْهِ, when his slave raises up his hands, إِلَيْهِ, towards him, أَنْ يَرُدَّهُمَا صِفْرًا, that he turns them without giving anything. یعنی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو ایک اللہ تعالیٰ کو شرم آتی ہے, حیا آتی ہے اپنے اس بندے سے جو جب اس کے سامنے ہاتھ کھڑا کرتا, اپنے ہاتھ اٹھاتا ہے تو کیا ہوتا ہے کہ وہ اس کو خالی ہاتھ لٹا دے. ایک بادشاہ ہے یار, ایک بادشاہ یہ اپنے آپ کو شرم کرتا ہے کہ کوئی بندہ اس کو کہے یار مجھے کچھ پیسے دو, ساروں کے سامنے مجھے کچھ تمہاری مدد کی ضرورت ہے, اور وہ کہے کہ نہیں بھی میں تمہیں کچھ نہیں دے رہا ہوں, وہ اپنے بارے میں یہ شرم محسوس کرتا ہے. تو اللہ تو پھر جو ہے, ہی از دا ملک الملوک, ہی از دا کنگ آف دا کنگز. تو اللہ کہتے ہیں مجھے حیا آتی ہے جب کوئی بندہ میرے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے دعا کے لیے کہ میں اس کو خالی ہاتھ دے دوں. تو دعا جو ہے وہ اللہ کبھی ریجیکٹ نہیں کرتے. ہاں کچھ چیزیں ہیں, دعا کس طرح کرنی چاہیے, کب قبول ہوتی ہے, اور دعا کے کیا قواعد ضوابط ہیں, وہ جو چیزیں انسان مانگنی کس طرح ہے, اگر انسان ان چیزوں کو کرے تو دعا قبول ہوتی ہے. اور ضروری نہیں کہ انسان کو اللہ وہی دیں جو انسان مانگے, اس کے بے شمار چیزیں, وہ ایک الگ ٹاپک ہے. بہرحال تو کہنے کا مطلب ہے کہ اللہ حیی ہیں, اللہ حیا والے ہیں, یہ اللہ کی صفت ہے. اچھا صرف اللہ کی صفت ہے نہیں, فرشتوں کی بھی صفت ہے. آئیے ذرا پڑھتے ہیں. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں, اور یہ حدیث سنن ابی داؤد کی ہے اور یہ صحیح ہے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ ہوا یہ کہ ایک دن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لیٹے ہوئے تھے. یہ حدیث پوری میں نے نہیں لکھی, جگہ کم تھی اس لیے پارٹ لکھا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک دن لیٹے تھے اپنے بستر پہ, میرے گھر میں تھے, حضرت عائشہ فرماتی ہیں. تو ہوا کیا کہ آپ کے جو کپڑا تھا, کیونکہ اس زمانے میں یہ شلوار قمیض یا اس طرح کا جبہ جو عربی پہنتے ہیں وہ اس طرح کا نہیں تھا, بہرحال وہ ایک کپڑے ہوتے تھے جن کو وہ ریپ کرتے تھے, جس طرح احرام ہوتا ہے نا ریپ کرتے ہیں, بیسیکلی اس طریقے سے ان کا ڈریس ہوتا تھا. تو ہوا یہ کہ اللہ کے رسول لیٹے ہوئے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پنڈلی کے اوپر سے, یا آپ کی تھائز یا آپ کی شن, یعنی پنڈلی یا پھر آپ کے جو کیا ہے تھائز جو ہیں, آپ کی ران کے اوپر سے کپڑا ہٹا ہوا تھا. آپ لیٹے ہوئے تھے یعنی ریلیکس ہو کے, جیسے کہتے ہیں نا انسان اپنے گھر کے اندر اپنی وائف کے پاس اپنے ادھر آرام سے ریلیکس ہو کے لیٹے ہوئے تھے. تو ہوا یہ, حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ ابو بکر آئے, دروازہ کھٹکھٹایا اور اجازت مانگی کہ میں اندر آ جاؤں. The Prophet صلی اللہ علیہ وسلم gave him the permission and said, you come in. اللہ کے رسول ویسے ہی لیٹے رہے. اچھا بیٹھے آپ باتیں کرتے رہے, پھر اس کے بعد حضرت ابو بکر آئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اجازت مانگی, وہ بھی آ گئے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اجازت دے دی. تیسرے نمبر پہ حضرت عثمان بن عفان رضی اللہ تعالی عنہ آئے. جب وہ آئے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جیسے دیکھا کہ عثمان آئے ہیں, انہوں نے کہا کہ میں عثمان ہوں, میں آپ سے اندر آ جاؤں, تو ایک دم فوراً بیٹھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم, آپ نے اپنے کپڑے سیٹ کر لیے اور آپ سیدھے ہو کے بیٹھ گئے. حضرت عثمان اندر آ گئے اور آپ نے باتیں کی اور اس کے بعد حضرت عثمان چلے گئے اپنے. تو حضرت عائشہ کہتی ہیں, حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے یہ بتائیں کہ بڑی عجیب بات ہے کہ حضرت ابو بکر آئے, حضرت عمر آئے تو آپ ویسے کے ویسے لیٹے رہے, لیکن جب حضرت عثمان آئے, جب حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے تو آپ فوراً اپنے آپ نے کپڑوں کو سیٹ کر لیا. کیا وجہ ہے؟ واٹ ہیپنڈ؟ دا پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا؟
آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اے عائشہ، الا استحیی من رجل تستحیی منہ الملائکہ، اے عائشہ کیا میں اس بندے سے شرم نہ کھاؤں جس سے فرشتے بھی شرم کھاتے؟ یعنی shouldn't I feel shame for the person for whom the angels they feel shame، یعنی جو شیم جو ہے شرم اور حیا جو فرشتے جن سے کھاتے ہیں، حضرت عثمان رضی اللہ عنہ کی حیا اتنی تھی کہ فرشتے ان سے شرم کھاتے تھے، تو جن سے فرشتے شرم کھاتے کیا میں ان سے شرم نہ کھاؤں؟ مجھے ان سے شرم نہیں آنی چاہیے، مجھے بالکل آنی چاہیے. تو اس سے دو پتہ چلتی ہیں، ایک تو حضرت عثمان کی بھی حیا کا پتہ چلتا ہے اور اس سے فرشتے بھی پتہ چلتا ہے کہ فرشتوں کو بھی حیا آتی ہے، شرم آتی ہے. اور یہ صرف فرشتوں کو نہیں آتی بلکہ اس طرح آگے چلیں، حیا از دا کیریکٹرسٹک آف اے بلیور ایز ویل، مسلمان کی بھی خاص ہے حیا. اور میں نے آپ کو بتایا جیسے ایمان ہے، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حیا کے بارے میں آپ نے سنا، حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میں اپنے، اور یہ حدیث صحیح ہے، حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ میں جب اپنے گھر میں جایا کرتی تھی تو جہاں پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت ابوبکر دفن تھے، تو کیا کرتی تھی، میں اپنا کپڑا سر سے اتار لیتی تھی اور میں کہتی تھی اپنے آپ کو، یہ میرے ہسبینڈ ہیں اور یہ میرے، یعنی یہ میرے ہسبینڈ اور یہ میرے فادر ہیں، ہی از مائی فادر اینڈ ہی از مائی ہسبینڈ، آئی ڈونٹ نیڈ ٹو کور مائی سیلف مائی ہیڈ ان فرنٹ آف دیم. But later on, when Umar bin Khattab was buried along with them, at that moment I would cover myself excessively. ہمیشہ زور سے اپنے آپ کو اچھی طریقے سے کور کر کے اندر داخل ہوتی، even though he was dead. کیوں؟ حضرت عمر سے رضی، حضرت عمر علیہ الصلاۃ والسلام کی حیا کی وجہ سے، حضرت عمر سے حیا آتی تھی، مجھے شرم آتی تھی، because he was a non-mahram to her. تو کہتے ہیں ان کی حیا سے میں ڈیڈ پرسن کی طرح، اور یہ اچھی بات ہے کہ انسان کیا کرے کہ ایک ڈیڈ پرسن کے، یعنی ایک مرا ہوا جو ہے شخص، اس سے بھی حیا ہے، اس سے بھی اچھی بات ہے، فرض تو نہیں ہے ظاہر ہے، لیکن یہ حضرت عائشہ کی حیا کے بارے میں. اسی طریقے سے آپ کو یہ پتا ہے کہ مسلمانوں نے مدینہ سے کیوں نکالا تھا، یعنی یہودیوں کو کیوں نکالا گیا تھا، بتایا آپ کو کس انسیڈنٹ کی وجہ سے مدینہ سے یہودی نکلے تھے؟ ایک عورت کے ساتھ انہوں نے کیا کیا، ایک عورت گئی کسی جیولر کے پاس شاپنگ کچھ خریدنے یا کچھ معاملہ طے کرنے کے لیے، تو یہودی عام طور پہ جو جیولری کا جو کاروبار تھا وہ یہودی کرتے تھے مدینہ کے اندر، تو ان کے پاس گئی تو انہوں نے کیا کیا، They harassed her. اس کو کیا کیا، اسے کسی طرح تنگ کیا اور اس کے کپڑے اتار دیے، اس کو ننگا کر دیا، اس خاتون کو، مسلمان عورت کو. ایک مسلمان وہاں سے گزر رہا تھا، جب اس نے سنا اس نے اپنی تلوار نکالی اور جس بندے نے یہ حرکت کی تھی اس کا سر اڑا دیا حیا میں اور شرم میں. یہ کون ہے؟ یہ اس کی اپنی بہن نہیں ہے، یہ اس کی ماں نہیں ہے، یہ ایک مسلمان، ایک عام عورت ہے، اس کو وہ جانتا نہیں ہے، لیکن جیسے اس نے دیکھا کہ ایک مسلمان عورت کے ساتھ یہ کیا. میں آپ کو وہی بتا رہا ہوں کہ یہ وہ وقت ہے جب مسلمان دوسروں کی بہنیں اور دوسروں کی ماؤں کے بارے میں اتنی حیا اور غیرت رکھتے تھے. ہمارا کیا حال ہے آج؟ یعنی ہمارا اپنے گھر سے باہر، ایک نارمل بندے کی بات بتا رہا ہوں، اپنے گھر سے باہر جو بندی، جو عورت ہے، وہ ہماری نظروں سے اور ہمارے جو احساسات اور جو ہماری ٹیمپٹیشن سے سیو نہیں ہے وہ. اور اسی طرح عورتوں کی بھی بات یہ ہے، مرد بھی عورتوں سے محفوظ نہیں ہے، یہ بھی بات سمجھ لیں، یہ اسے ون سائڈڈ نہیں ہے، ڈیول سائڈڈ، دونوں سائڈ سے. تو مار دیا، اس کو قتل کر دیا، تو یہودیوں نے اس کو پکڑ کے ساروں نے قتل کر دیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پھر ان کو نکال دیا، کیونکہ مدینہ میں پہلے بھی وہ بہت تنگ کرتے، تو انہوں نے اس کو ٹریٹی کو جو ان کے ساتھ معاہدہ ہوا تھا اس کو پورا نہیں کیا، تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پھر ان کو ایکزائل کر دیا، یو کین گو آؤٹ، تو ان کو نکال دیا. تو کہنے کا مطلب ہے کہ یہ مسلمان کی خاصہ ہے، دس از دا کیریکٹرسٹک آف اے بلیور. اب قرآن مجید کے اندر حیا کے بارے میں اللہ نے حکم کیا دیا ہے، یہ بڑا امپورٹنٹ ہے. اب ذرا دیکھیں قرآن مجید کے اندر، میں بتا، یہ ذرا غور طلب بات ہے کہ اللہ تعالیٰ جب بھی، وین ایور اللہ وانٹس ٹو گیو اے کمانڈ اباؤٹ سم تھنگ ان دا قرآن، اباؤٹ سم تھنگ، کسی کے بارے میں جب اللہ تعالیٰ کوئی کمانڈ دینا چاہتے ہیں نا، تو کیا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ، اگر وہ، اف اٹ از ریلیٹڈ ٹو بوتھ مین اینڈ وومین، اف اٹ از ریلیٹڈ ٹو بوتھ مین اینڈ وومین، دین اللہ گیوز اے جنرل کمانڈ، اللہ ایڈریسز دیم جنرلی. مثال کے طور پہ، یا ایوہ الذی، اللہ تعالیٰ نے کہا کہ کھانا، یعنی مسلمانوں کھانا کھایا کرو حلال کا، یعنی جب بھی تم کچھ کھاؤ تو حلال کھاؤ اور پاکیزہ کھانا کھاؤ. اچھا، اللہ تعالیٰ نے اس کے لیے کیا کمانڈ دی، یا ایوہ الذین آمنو کلو من، آمنو کہا او دا بلیورز، وچ انکلوڈز مین اینڈ وومن ایز ویل، بوتھ ایٹ دا سیم ٹائم، یا ایوہ الذین آمنو کلو من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ، اور اللہ کا شکر ادا کرو، ان کنتم ایاہ تعبدون، تھینک اللہ، بی گریٹفل ٹو اللہ، ان کنتم ایاہ تعبدون، اف یو ورشپ ہم الون، ایک جنرل کمانڈ ہے. اسی طریقے سے اور بھی بے شمار کمانڈ ہے، جہاں پہ مرد اور عورتوں کا معاملہ ایک جنرل ہے، تو اللہ نے، جہاں پہ دونوں یکساں ہیں، تو اللہ نے کیا کیا، ان کے لیے ایک جنرل کمانڈ دے دی. لیکن جب حیا کی بات آئی، جب اللہ تعالیٰ نے پردے کے معاملات کے بارے میں بتایا سورۃ النور میں، تو اللہ کا انداز بالکل فرق ہو گیا. ذرا دیکھیں، غور کریں، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں،
اللہ نے کیا کیا مرد کے بارے میں ایک ہی جگہ پہ, یعنی ایٹ دا سیم ٹائم, مرد کے بارے میں بھی سیم کمانڈ وتھ دا سیم تھنگ سیم ورڈز, اور اگلی آیت میں عورت کے لیے بھی گئی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, سورۃ النور کی آیت ہے, اللہ سبحانہ وتعالیٰ سیڈ اباؤٹ مین, وقل للمؤمنین, او دا میسنجر آف اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, او دا پروفٹ آف اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سے ٹو دا بلیورز, یغضوا من ابصارہم, دیٹ دے شوڈ لوور ڈاؤن دیئر گیز, اپنی نظروں کو جھکا لیں, اپنی نظروں کی حفاظت کر لیں. آگے, وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ and they should protect their private parts as well, اپنی شرمگاہوں کو بھی بچا لیں. ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ, that is more pure for them, that is purer for them, purest for them, you can say that. ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ, remember Allah is full aware of what they are doing, یاد رکھو کہ تم کیا کرتے ہو اللہ کا تمہیں پتہ ہے, تم کوئی بھی بات کرو گی تمہاری نظروں کو بھی اللہ دیکھ رہے ہیں. تم یہ نہ سمجھو کہ چلتے ہوئے ہم کیا کرتے ہیں, ہم نے نظر سے دیکھ لی اپنے سائڈ آف دا کارنر آف آئی, وی سو سم تھنگ دیٹ واز ناٹ پرمیزیبل فار اس ٹو سی, ڈونٹ تھنک کہ کسی نے نہیں دیکھا, جو مرضی کوئی نہ, اور یا کوئی دیکھ نہیں سکتا اس طرح, یا میں نے گلاسز پہنی ہوئی ہیں, بلیک کلر کی گلاسز ہیں, مجھے کوئی پتا نہیں, میں کدھر مرضی دیکھ لوں, میرا منہ سیدھا ہے, کوئی پتا نہیں میں کدھر مرضی دیکھ لوں. اللہ کہتے ہیں تمہیں کیا پتا, تمہیں اللہ تعالیٰ کو تمہاری ایک ایک بلنک آف این آئی, ہی نوز ایوری تھنگ, وہ دیکھ رہا ہے. اور تم رات کے اندھیروں میں جو بات کرتے ہو, جو کام کرتے ہو, اللہ کو وہ بھی پتا ہے تم کیا کر رہے ہو. ان اللہ خبیر, اللہ خبردار ہے, بما یصنعون, ہی نوز ایوری تھنگ بما یصنعون. اچھا, یہ آیت ختم ہو گئی, آگے اللہ تعالیٰ اگلی آیت میں کیا کہتے ہیں, اللہ تعالیٰ, قل للمؤمنات, او دا پروفٹ صلی اللہ علیہ وسلم, سے ٹو دا بلیونگ وومن, پہلے کہا بلیونگ مین, اب اللہ تعالیٰ یہی کہہ دیتے قل للمؤمنین, مومنوں کو کہہ دیں, تو اب اس میں عورتیں بھی آ جاتی تھیں, کیونکہ مومنوں کے اندر مرد اور عورتیں دونوں شامل تھیں, سیم کمانڈ کیا ان کے لیے بھی, لیکن اللہ نے دیکھے الگ سے کمانڈ دیا, قل للمؤمنات, سے ٹو دا بلیونگ وومن, یغضضن من ابصارہن, ٹو لوور ڈاؤن دیئر گیز, پیچھے کیا کہا, یغضضن من ابصارہن, سیم ورڈ, صرف سیگا ڈفرینٹ ہو گیا, عورت کے لیے جو ورڈ یوز ہوا, جیسے ہی اور شی کا فرق آپ سمجھ لیں, اس طرح کے فرق ہے, ورنہ کمان وہی, یغضضن من ابصارہن, that they should lower down their gaze, ویحفظن فروجہن, جیسے ویحفظوا فروجہن کا یہاں پہ کہا, ویحفظن فروجہن, and they should also protect their private parts. تو یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے, یعنی ہم یہ اللہ اہمیت دینا چاہتے ہیں, کہ یہ نہ سمجھے کہ مرد کہ یہ صرف ہمارے لیے ہے, یہ عورتیں سمجھیں کیونکہ جی اللہ نے ہمیں پردے کا حکم دیا, یا مرد سمجھے کہ اللہ نے عورتوں کو پردے کا حکم دیا, ہماری کوئی اہمیت, یعنی ہمارے لیے اتنی نہیں, اللہ کہتے دونوں, اور عورتیں سمجھیں جی اصل چیز ہماری ہماری ہمارے دیکھنے سے ہمیں کوئی فرق نہیں پڑتا, ہم مردوں سے اتنی اٹریکٹ نہیں ہوتی جتنی مرد, کیونکہ یہ نیچرلی یہ سائیکولوجیکلی بھی تھوڑا سا یعنی ہے, اس پہ ڈبیٹ ہے کہ عورتیں جو ہیں وہ مرد جو ہیں عورتوں کی طرف زیادہ اٹریکٹ ہوتے ہیں بنسبت عورتوں کے, ٹھیک ہے, یہ بات سمجھ آتی ہے, ٹھیک ہے, لیکن اس کا مطلب کیا, عورتیں کھلی دیکھ سکتی ہیں, نہیں, عورت کے اندر بھی اللہ نے اٹریکشن رکھی ہے. بہرحال, تو اللہ تعالیٰ نے کہا یغضضن, وہ بھی اپنی نظریں جھکائیں. اب ذرا آگے چلتے ہیں, lowering one's gaze, اپنی نظروں کو جھکانا, protecting one's gaze is most important step towards protecting oneself from shameful act. آگے ذرا پڑھ لیتے ہیں, پھر آگے بتائیں. امام ابن قیم رحمہ اللہ تعالی اس آیت پر امام ابن قیم کیا کہہ رہے ہیں, ذرا سنیں. امام ابن قیم فرماتے ہیں, it is notable that Allah has commanded firstly about protecting the gaze. اس آیت میں اللہ تعالی نے سب سے پہلے کس چیز کا حکم دیا ہے, اپنی نظروں کی حفاظت کا, to lower down your gaze. اچھا آگے چل, which is the first and the most important step towards protection from shameful acts, but unfortunately it is considered to be the least important. یعنی یہ سب سے اہم ہے اور انسان سمجھتا ہے کہ یہ سب سے کم امپورٹنٹ ہے, یعنی یہ سب سے امپورٹنٹ ہے, اللہ نے سب سے پہلے اس کا حکم دیا کہ اپنی آنکھوں کو جھکاؤ, اور انسان کیا کرتا ہے کہ سمجھتا ہے کہ یہ بالکل امپورٹنٹ ہی نہیں ہے. کیوں, سلف کہتے ہیں کہ النظر, جو آنکھ ہے وہ دل, اس کا تعلق دل کے ساتھ ہے ڈائریکٹ, آپ کی آنکھ دیکھے گی فوراً دل میں آئے گا. آپ مجھے خود بتائیں, آپ نے کوئی مووی دیکھی, مثال کے طور پہ آپ نے کوئی مووی دیکھی بڑی, 15-20 منٹ کی, آدھے گھنٹے کی, ایک گھنٹے کی, یا دو گھنٹے کی, آپ نے مووی دیکھ لی, اس کے بعد آپ جا گئے, آپ نے کہا یار بند کر دے رات لیٹ ہوگی, آپ جا کے اپنے بیڈ پہ لیٹ گئے, آنکھیں بند کر لی آپ نے, کتنا ٹائم آپ کے سامنے وہ سینز آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے, ابھی آنکھوں میں آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے, اب آپ نے وہ کیا مووی دیکھ لی, بے شک آپ جو ہے آپ نے وہ سال ہو گیا مووی دیکھنے کو, لیکن ابھی میں آپ سے پوچھوں یار اگر آپ نے, یار تمہیں فلاں مووی یاد ہے, ہاں ہاں مجھے یاد ہے یار اس کا سین, ہاں یار وہ بڑا زبردست سین تھا, وہ جو سینز ہیں وہ ابھی بھی آپ کی آنکھوں میں ہیں, کیوں ہیں, یعنی آنکھوں نے تو بند کر دیا نا, آنکھیں تو دیکھ ہی نہیں رہی,
असल में वो किधर गए, वो किधर गया, वो क्या हो रहा है आपको? असल में वो आपकी जो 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 है वो जो आपके सामने जो आपने सीन्स हैं वो आपके दिल पे गए हैं, दे आर स्टोर्ड इन योर हार्ट। इसीलिए अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अल-फितनु तुअरद, यानी फितने जो हैं वो दिलों पर आते हैं, वो फितने आंखों तक नहीं रहते। आपने एक औरत को देख लिया, उसके बाद आपने अब आपकी आपने एक औरत को देख लिया, किसी खूबसूरत औरत को, अब एक दो घंटे एक दो दिन अब आपकी नजरों के सामने उस औरत जो है वो गुजरती है। इसी तरह एक औरत ने मर्द को देख लिया, इस तरीके से उसके सामने वो गुजर, अब हालांकि आंखों ने तो एक दफा ही देखा है ना। तो इसीलिए कहा जाता है النظرات تورث الحسرات, حسرات انسان کے اندر temptations اور انسان کے اندر جو ہے نا desires, یہ آنکھوں سے آتی ہیں۔ اور ابن قیم کہتے ہیں اللہ نے سب سے پہلے کہا یہ کرو, اور ہم سمجھتے ہیں کہ سب سے important less important, یار میں نے دیکھا ہی ہے, میں نے اور کیا کیا ہے, سب سے important یہ ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان اللہ كتب على ابن آدم حظه من الزنا ادرك ذلك لا محالة۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ نے ہر بندے پر زنا کا کچھ حصہ لکھ دیا ہے, وہ ہمیشہ وہ کر کے ہی رہتا ہے۔ اللہ has written for each and every person a portion of zina, a fornication which he commits inevitably. Inevitable, it is inevitable کہ وہ ضرور اس کو پائے گا۔ ہر بندہ زنا کا کچھ نہ کچھ حصہ ضرور کر کے جاتا ہے اس دنیا سے۔ اچھا آگے چلیں, فرمایا یہ حدیث جو ہے صحیح ہے, سنن ابی داؤد کی ہے, اور اس طرح دوسری بھی اس کے ڈیوریشنز ہیں, اور یہ حدیث صحیح ہے۔ تو کہا ادرک ذلک لا محالۃ فزن العین النظر, آنکھوں کی زنا کیا ہے؟ دیکھنا, آنکھوں کا دیکھنا یہ آنکھوں کا زنا ہے۔ جب آپ نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی والا کام کیا تو آنکھیں, ابن قیم کہتے ہیں اس حدیث کو سامنے بیان کر کہتے ہیں دیکھو اس میں بھی اللہ نے کہا کہ پہلے اپنی آنکھوں کو, سب سے پہلے آنکھوں کی بات کی۔ وزن اللسان المنطق, زبان کا زنا ہے بولنا, یعنی انسان فحش کلام کرے, گندی بات کرے, یہ زنا ہے۔ اور اسی طرح والنفس تمنا وتشتهي, جو انسان کا نفس ہے اور انسان کا دل ہے, اٹ ہیز ڈیزائرز, اس کے اندر ڈیزائرز آتے ہیں۔ والفرج يصدق ذلك ويكذب, لیکن شرمگاہ جو ہے انسان کے جو پرائیویٹ پارٹس ہے, اٹ آئیدر افرمز اور نیگیٹس, انسان کی شرمگاہ اس کی تصدیق کر دیتی ہے اور تکذیب, یعنی انسان آنکھوں میں کسی بری چیز کو دیکھ لیا, اس کی شرمگاہ کی یعنی ریکوائرمنٹ تھی تو اس نے اس کو روک لیا, جیسے اس نے روکا تو اب اس نے اس زنا کو نگیٹ کر دیا, یعنی وہ زنا اس کی طرف سے دور ہو گیا۔ تو جو شرمگاہ جو ہے وہ انسان کی پورے زنا کو, یعنی اس سے مطلب یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ انسان جب زنا کرتا ہے تو انسان کی اے ٹو زیڈ وہ انوالو, انسان کا ہر جسم کا حصہ انوالو ہوتا ہے اس میں, آنکھیں, زبان, بھات۔ اور اسی طرح دوسری حدیث میں وزن الید البطش, اور ہاتھوں کا زنا ہے پکڑنا, اور پیروں کا زنا ہے چل کے جانا برائی کی طرف۔ تو جب انسان نے زنا کا کام کیا تو یہ سارے انسان کا اے ٹو زیڈ, بالوں سے لے کے انسان کے ناخن کے جو ناخنوں تک, اس کا زنا میں جو ہے شامل ہے۔ اس لیے حدیث میں آتا ہے جب انسان زنا کرتا ہے تو ایمان نکل کے انسان کے اوپر آ جاتا ہے, انسان کے اندر اس وقت ایمان نہیں رہتا۔ اسی طرح چوری کا معاملہ بھی ہے, جب انسان چوری کرتا ہے تو انسان, اس کی وجہ کیا ہے؟ آپ دیکھیں ان دونوں میں کامن چیز کیا ہے, کوئی بتا سکتے ہیں ان دونوں میں کامن چیز کیا ہے؟ حدیث میں آیا کہ چوری اور زنا کے وقت کیا ہوتا ہے کہ انسان کا کیا, ایمان نکل کے باہر آ جاتا ہے, سر پہ آ جاتا ہے, تو انسان اس وقت مومن نہیں ہوتا۔ تو سوال یہ ہے کہ وٹ از دا کامن تھنگ ان دیز ٹو تھنگس, کیا کامنالٹی ہے ان دونوں میں؟ حیا بھی ہے, ٹھیک ہے, ایک اور چیز بھی ہے۔ چوری جب ہوتی ہے وہ آپ کسی چیز کا حق, کسی دوسرے کا حق لے رہے ہوتے ہیں نا, اور زنا میں بھی کیا کرتے ہیں, زنا آپ کسی اور کا حق لے رہے ہوتے ہیں, دیٹ از دا کامن تھنگ۔ وہ بھی ہے ظاہر ہے, یہ بھی ہے کہ زنا کے اندر انسان حق کسی اور کا ہے, اور آگے میں آپ کو حدیث بتاؤں گا, وہ حق کسی اور کا ہے لیکن آپ نے کسی اور کے ساتھ خیانت کی ہے, کسی اور مرد کے ساتھ خیانت کی جس کی عورت, اسی طرح عورت کا معاملہ بھی بالکل دوسری سائڈ پہ دیکھ لیں۔ اور اسی طریقے سے مال میں بھی کیا ہے, کامن بات یہی ہے کہ انسان کسی دوسرے کا حق چھین رہا ہے۔ تو اسی طرح یاد رکھیں کہ یہ جو زنا ہے وہ آنکھوں کا زنا, سب سے آنکھیں بہت امپورٹنٹ ہے, اور خاص طور پہ اس کو جھکانا یہ فرض ہے۔ دس از دا قرآنک انجنکشن, دس از دا کمانڈمنٹ آف اللہ, اینڈ اٹس ناٹ, آپ کے پاس چوائس نہیں ہے کہ یار میں نے دیکھ لیا تو بس ختم ہو گیا, نہیں, صرف پہلی نظر, وہ بھی انسان کے چونکہ کنٹرول میں نہیں ہے, پہلی نظر اللہ تعالیٰ نے اجازت دے دی, لیکن دوسری نظر الاؤڈ نہیں ہے, وہ گناہ ہے۔ لوورنگ گیز ہیلپس ون ان پروٹیکٹنگ پرائیویٹ پارٹس, اب آپ دیکھیں اللہ تعالیٰ نے کہا اپنی نظریں جھکاؤ, وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ, اپنے پرائیویٹ پارٹ کو پروٹیکٹ کرو۔ وٹ از دا کنیکشن آف آئیز ود دا پرائیویٹ پارٹس؟ آپ کو بتائیں کہ انسان کی نظر کا ڈائریکٹ لنک اس کے دل اور اس کے پرائیویٹ پارٹس کے ساتھ ہے, اسی لیے اللہ نے فوراً کہا اپنے پرائیویٹ پارٹس کو, دو موسٹ امپورٹنٹ چیزیں مینشن کی ہیں۔ تو میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ لوورنگ گیز ہیلپس ون پروٹیکٹنگ پرائیویٹ پارٹس۔ لیٹس گو ٹو دی سیکنڈ ون, پروٹیکٹنگ پرائیویٹ پارٹس۔ پروٹیکشن امپلائز ٹو تھنگ, جب ہم کہتے ہیں کسی چیز کو پروٹیکٹ کریں تو اس کا مطلب دو چیزیں ہیں۔ نمبر ون,
प्रोटेक्टिंग अदर्स फ्रॉम द ऑब्जेक्ट, यानी ये ऑब्जेक्ट है, मिसाल के तौर पे आपने एक कुत्ता पाला हुआ है, मिसाल के तौर पे डॉग, तो आप क्या करते हैं उसको बांध के रखते हैं, जब लेके जाते हैं उसको अपने साथ रखते हैं कि क्यों, कि कहीं ये ना हो कि हमला कर दे किसी दूसरे पर, क्योंकि बाज़ औक़ात आपके कंट्रोल में नहीं होता. ओके, द सेकंड प्रोटेक्टिंग द ऑब्जेक्ट फ्रॉम द अदर्स. अगर कुत्ता बहुत महंगा है तो आप क्या कहेंगे, यार मैंने इसको छुपा के लेके भी ना, चोरी ना कर ले, ठीक है ना. तो जब हम प्रोटेक्शन की बात करते हैं तो याद रखें कि प्रोटेक्शन के अंदर अपनी प्राइवेट पार्ट्स के अंदर दोनों चीजें आती हैं, ना सिर्फ हमने, वी डोंट ओनली हैव टू प्रोटेक्ट आवर प्राइवेट पार्ट्स बट वी आल्सो हैव टू प्रोटेक्ट यू नो अदर्स फ्रॉम आवर प्राइवेट पार्ट्स एज वेल. अगलों को भी बचाना है और अपनी शर्मगाह को भी, दोनों को बचाना है. वी हैव टू डू बोथ थिंग्स एट द सेम टाइम. मेरी पॉइंट समझ गए कि नहीं? आई थिंक आई डोंट नीड टू एलैबोरेट दैट, ठीक है ना. तो वी डोंट ओनली हैव टू प्रोटेक्ट अदर्स बट वी आल्सो हैव टू प्रोटेक्ट आवर प्राइवेट पार्ट्स एज वेल. This is important. Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala says, protecting the private part does not only mean to cover the private parts. It also includes protecting and covering those parts that may provoke other from reaching that private parts. Yani iska matlab sirf ye nahi hai. You say ki ji maine apne private parts ko protect kar liya hai. So that's it. Nahi. Agar aapki koi cheez hai dusri jo ki dusre ko attract karti hain और वो एक फितने का बाइस बनती है, यू हैव टू प्रोटेक्ट देम एज वेल. और ये इसके अंदर आता है. मिसाल के तौर पे एक बंदा है, बॉडी बिल्डर है, बड़ा खूबसूरत उसकी बॉडी है, तो अब वो कहे जी यार मैंने अपने जो लोअर पार्ट को तो प्रोटेक्ट कर लिया, मैं अपनी शर्ट उतार के फिर सकता हूं लड़कियों के सामने या औरतों के सामने, ठीक है ना. औरतों के सामने जाने से उसके और दो, उसके बारे में कुछ और भी इसके बारे में डिटेल मौजूद है कि आप कितना के साथ सक मर्दों का शामिल नहीं, लेकिन इट इंक्लूड इट लीड्स टू फितना, सीधी सी बात. इन द सेम वे एक औरत कहे जी, चेहरे का पर्दे के बारे में भी बार ये बात है, एक औरत कहे कि जी मैंने अपने प्राइवेट पार्ट्स को प्रोटेक्ट किया हुआ है लेकिन मैंने अपने जो बाजू हैं, ऐसे तो औरत के प्राइवेट यानी कवरिंग के एरिया के अंदर ये भी आया था, वो कहते चलो मैंने अपने प्राइवेट पार्ट्स को प्रोटेक्ट किया लेकिन मैंने बाजुओं को दिखाया, क्या मसला है, स्लीवलेस शर्ट पहनी हुई है मुझे कोई मसला नहीं, या मैंने अपनी एंकल्स को या अपने मैंने नीज और ये इन सब को अनकवर किया हुआ, तो व्हाट इज द प्रॉब्लम. नहीं, यू हैव टू प्रोटेक्ट देम एज वेल और इट इंक्लूड्स देम. इब्न तैमिया रहमहुल्लाह तआला सेज दिस रूलिंग इंक्लूड्स दैट एज वेल. अल्लाह सुब्हानहू व तआला से क्यों, अल्लाह तआला कहते हैं वला तक़रबुज़ ज़िना, डू नॉट इवन गो नियर फॉर्निकेशन, इन्नहु काना फाहिशा, दैट लीड्स टू इमोरालिटी वसाअ सबीला एंड इज एन इमोरस पाथ. अल्लाह ताला कहते हैं जिना के करीब भी ना जाओ, डोंट गो इवन क्लोजर टू दैट. क्यों, क्या मतलब जिना के करीब, क्योंकि यू नो देयर आर सम पार्ट्स दैट लीड देयर आर नॉट जिना, वो जिना तो नहीं है लेकिन दे लीड यू टुवर्ड्स दैट. अल्लाह कहते हैं वो पार्ट से भी रुको, उन चीजों से भी अवॉइड करो जो कि आपको जिना तक ले जाती हैं, व्हिच इंक्लूड्स एवरीथिंग. जैसा कि इमाम इब्न तैमिया रहिमहुल्लाह ने फरमाया, हर वो चीज जो आपको किसी चीज की तरफ जिना की तरफ लेके जाती है उससे रुकना, वो इस आयत के मीनिंग के अंदर आता है. चैटिंग एक औरत के साथ, इट इंक्लूड्स एवरीथिंग. इसी तरह एक औरत के साथ अकेले रूम में बैठ के कन्वर्जेशन करना, सब इंक्लूड है इसमें, इंक्लूडेड है. ये तकरब उस जिना से अल्लाह ताला ने सबको रोक दिया कि जिना के करीब भी ना जाओ, क्योंकि ये सब चीजें प्रोवोक करती हैं इंसान को. आगे चलते हैं. अब मैं क्या करना चाहता हूँ, बात थोड़ी सी एंड की तरफ आ रही है, तो मैं आपको सिर्फ ये बताऊँ कि थोड़ी सी एक दो चीज़ें मैं आपके सामने इंपॉर्टेंट, जो फॉर्निकेशन है, जो गुनाह है, ये हमारे यहाँ आम तौर पे बहुत छोटा, और ये हमारी सोसाइटी का, मुसलमानों का खास तौर पे, हम नॉन मुस्लिम सोसाइटीज़ की तो बात भी नहीं करते ना, वहाँ पे तो बात ही ख़त्म होगी. मुसलमानों की जो सोसाइटी है उसके अंदर ज़िना जो है वो दिन ब दिन बढ़ता जा रहा है, और आपको पता है कि हर दूसरे घर का, हर दूसरी यूनिवर्सिटी में, हर दूसरी क्लास के अंदर, हर दूसरा स्टूडेंट, एवरी वन इज़ ऑलमोस्ट इन्वॉल्व इन टू दिस फैक्ट. और अनफॉर्चुनेटली अगर आपको नहीं पता इस बात का तो ये आपको मैं बता दूँ कि इट्स हैपनिंग राइट अवे, ये हो रहा है और ये वर्स होता जा रहा है दिन ब दिन. अच्छा, हमें जानना है कि इसके बारे में कुछ मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक तो ये है कि सबसे पहले मैं आपको बताऊँ कि इसके बारे में इंसान को ज़ाहिर खौफ भी होना चाहिए, और इंसान को एक इंसान के बारे में इसमें कोई अल्लाह ताला अगर इंसान इससे बचे तो उसके रिवॉर्ड के बारे में भी जानना ज़रूरी है ताकि इंसान इससे बच सके. अब जो फॉर्निकेशन का जो गुनाह है ना, वो फॉर्निकेशन कितना बड़ा गुनाह है, कितना बड़ा गुनाह है, ये ज़रा थोड़ा मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ. फॉर्निकेशन जो है यानी ज़िना, चाहे फॉर्निकेशन कह दें या अडल्ट्री कह दें, अडल्ट्री यानी इंसान किसी शादीशुदा से जब बुराई का काम करे, और इस तरह फॉर्निकेशन ये है कि जो इंसान गैर शादीशुदा हो खुद भी और वो भी, तो उसके साथ, इसे फॉर्निकेशन कहते हैं.
فورنیکیشن کا جو گناہ ہے نا, ذرا سورہ یوسف میں اللہ تعالیٰ نے آپ نے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کا واقعہ سارا انہیں سنا ہوگا. اچھا, حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی ذرا میں آپ کو ایک بات بتانا چاہتا ہوں. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام جب جیل میں جانے لگے, جب انہیں جو عورت تھی عزیز مصر کی جو بیوی تھی اس نے کہا کہ تم ایسا کرو, تم جاؤ ذرا کراس کرو ان کے سامنے, عورتوں نے کہا نا کہ یہ بے وقوف عورت ہے, قد شغفہا حبا انا لنراها فی ضلال مبین, یہ تو پاگل ہو گئی ہے اس کے عشق میں, ایک لڑکے کے عشق میں, اتنی بے وقوف عورت ہے. جو اس کی عزیز مصر کی بیویوں کی جو دوستیں تھیں, بڑی ہائر فیملی کی جو ایلیٹ کلاس کی خواتین تھیں, انہوں نے کہا کہ یہ تو بے وقوف ہے, ایک غلام ایک بچے کے پیچھے پاگل ہو گئی, ایک لڑکے کے پیچھے جو اس کے گھر میں رہا, پلا بڑا چھوٹا سا تھا, اس کے پیچھے پاگل ہو گئی ہے. اس قد شغفہا حبا, اس کی محبت نے اس کو پاگل کر دیا. اچھا, اس نے کہا ٹھیک ہے, اس نے کہا تو میرا مذاق اڑاتی ہے تو ایسا کرتا ہوں. کہ انہوں نے کیا کیا کہ ایک فیس تیار کی, ایک دعوت تیار کی, قرآن مجید میں اس کا ذکر موجود ہے. تو اس کے بعد کیا کیا, ان کو ایک پھل ہاتھ میں پھل پکڑا دیے, اور اس طرح اس کو ان کو ہاتھ میں چھڑیاں پکڑا دیں. حضرت یوسف سے کہا کہ آپ گزریے یہاں سے. حضرت یوسف کو کیا پتا تھا کہ کیا کیا ان کی انٹینشنز ہیں. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام وہاں سے گزرے, تو جیسے ہی وہ گزرے تو قرآن مجید کیا کہتا ہے, ان عورتوں نے کیا کہا, کہا قل حاش للہ, ہائے اللہ, جسے کہتے ہیں ہائے اللہ, اٹس این ایکسپریشن, او اللہ, قل حاش للہ ما ھذا بشر, یہ انسان نہیں ہو سکتا, یہ انسان نہیں ہو سکتا. کیوں, ان ھذا الا ملک, یہ تو ایک فرشتہ ہے, ملک ان کریم, نہ صرف فرشتہ ہے, بڑے معزز اور بڑا کرم والا, بڑا ہی نوبل بندہ ہے, نوبل شخص. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں عام طور پہ سمجھا جاتا ہے کہ حضرت یوسف صرف خوبصورت تھے, دیٹس ناٹ, یہ نہیں تھا. حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی جو کیریکٹرسٹکس تھیں, جو ان کی پرسنالٹی تھی, بہت آنریبل تھی, بہت نوبل تھی, جس کی وجہ سے انہوں نے کہا یہ تو فرشتہ ہے, اتنا پاکیزہ. کیونکہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کی جو جسم تھا اور آپ کی پرسنالٹی سے حیا نمودار ہوتی تھی, جس طریقے سے وہ ان کے سامنے سے گزرے اور جس شرم و حیا کے ساتھ وہ گزرے, تو انہوں نے کہا یہ ایک انسان نہیں کر سکتا ایسا, یہ انسان نہیں, اتنی پرفیکشن, بیوٹی بھی ہو اور ساتھ پھر حیا بھی ہو, دونوں چیزیں ایٹ دا سیم ٹائم. اور میں بتاؤں, اصل خوبصورتی حیا ہوتی ہے. جسمانی خوبصورتی تو شادی سے پہلے پہلے انسان کو پسند آتی ہے, شادی کے بعد تو انسان اور مرد اور عورت کے درمیان اصل چیز کیا رہ جاتی ہے, وہ ایک حیا اور خوبصورتی ہوتی ہے, ایک دوسرے کا لحاظ, اور بہت سی چیزیں اس میں آتی. تو اصل میں عورت جو ہے اس کی خوبصورتی اس کی حیا ہے, اور مرد کی بھی خوبصورتی حیا, یاد رکھیے گا. انسان مرد کا شرم سے اپنی نظروں کو جھکانا, یہ انسان کی خوبصورتی ہے. تو جب انہوں نے دیکھا, اچھا ہوا کیا کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام گزر تو گئے, تو اب انہوں نے کہا کہ ایسا کرتے ہیں, ان عورتوں نے کیا کہا, وہ بھی عورتیں پاگل ہو. اچھا جی, اب انہوں نے اس میں انہوں نے کہا کہ جو عزیز مصر کی جو بیوی تھی اس نے کہا, دیکھا تم اس کے بارے میں مجھے کہا کرتی تھی, ان کے بارے میں تو مجھے کہا کرتی تھی کہ دی یہ ہے فلاں ہے. تو اب انہوں نے بھی اپروچ کرنے کی کوشش کی مختلف طریقوں سے, جیسے کہ قرآن مجید میں انہوں نے اپنے ہاتھ کاٹ لیے, بعض مفسرین نے بیان کیا انہوں نے ہاتھ اس لیے کاٹے تاکہ سمپتھی گین کرنا, کیونکہ بعض اوقات یہ یعنی کہ تاکہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام سمپتھائز ود اس, ٹھیک ہے نا, ہمیں دیکھیں گے وہ اٹریکٹ ہوں گے تھوڑا سا, کیونکہ ایک مرد کی کمزوری ہے کہ وہ عورت جب تکلیف میں ہو تو اس کا دل نرم ہو جاتا ہے, ٹھیک ہے نا. تو کیا اس نے کیا کیا کہ اس نے سمپتھی گین کرنے کے لیے, تاکہ وہ ہم پر دیکھیں, ہماری طرف کہیں وہ بیچاری کا ہاتھ کٹ گیا ان عورتوں کا, ہمارے پاس آئیں پوچھیں ہم سے, یہ نہیں, اس کے لیے بعض مفسرین نے, یہ ان کی ایک چال تھی. بعض مفسرین نے کہا نہیں, وہ خوبصورت تھے کہ وہ دھیان میں ان کے ہاتھ کٹ گئے, واللہ اعلم, المعنی دونوں میننگ صحیح ہیں. اب ہوا کیا کہ انہوں نے اپروچ کرنے کی کوشش کی, تو حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر اللہ سے دعا مانگی. اور اچھا, وہ عزیز مصر کی جو بیوی تھی اس نے کہا, اس کی ذرا بات سنیں, اس نے کہا قالت فذلکن الذی لمتننی فی, ان سے کہا کہ دس واز دا پرسن یو یوز ٹو اکیوز می اباؤٹ, دس واز دا پرسن, یعنی یو یوسف تھا, اس کے بارے میں تم باتیں کرتے ہو. ولقد راوتہ عن نفسہ, آئی ٹرائی ٹو اٹریکٹ ہم ٹورڈز می, فاستعصم, اس نے اپنے آپ کو بچا لیا, ہی پروٹیکٹڈ ہم سیلف. اب آگے ذرا سنیں, وہ کہتے ہیں وَلَئِن لَّمْ يَفْعَلْ مَا آمُرُهُ اینڈ اف ہی ڈڈ ناٹ ڈو ایز آئی سے, یعنی وہ عورت اتنی ڈٹرمنڈ ہو گئی تھی, اس نے کہا کہ اگر اس نے وہ نہ کیا جو میں چاہتی ہوں اسے, لَيُسْجَنَنَّ, تو میں اس کو جیل میں, I'll throw him into the jail, وَلَيَكُونَ مِّنَ الصَّاغِرِينَ, اور یہ بہت ہی ذلیل ہو جائے گا, ذرا جیل میں پڑا رہے گا, یا تو میں اس کو ذلیل کروا دوں گی یا اس کو میں جیل میں پھینکوا دوں گی. جب اس نے اتنی ڈٹرمنڈ ہو گئی, اس نے کہا کہ یا تو میں اس کو جیل میں پھینکوا دوں گی. اب کیا ہوا کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے پھر اللہ سے دعا مانگی. اللہ سے دعا کیا مانگی, وہ ذرا غور کرنے والی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں قال رب السجن احب الی مما یدعوننی الی,
وإلا تصرف عني كيدهن أصب إليهن وأكن من الجاهلين. انہوں نے کہا اے اللہ, او اللہ, او مائی لارڈ, السجن احب الی, دی امپریزنمنٹ از مور بیلوڈ ٹو می مما یدعوننی الی. جس کی طرف سے, جس ایکٹ کی طرف یہ عورت مجھے بلا رہی ہے, مجھے امپریزنمنٹ اس سے بہت زیادہ پسند ہے. وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي, and if you did not turn this away from me, وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّي كَيْدَهُنَّ, if they, you did not turn these traps away from me, اگر آپ نے ان کی, ان عورتوں کی چالوں کو مجھ سے دور نہ کیا, أَصْبُ إِلَيْهِنَّ, تو میں بھی ان میں فال کر جاؤں گا, کیونکہ میں human being ہوں, I'm the weak. أَصْبُ إِلَيْهِنَّ, I will fall into their trap, وَأَكُمْ مِنَ الْجَاهِلِينَ, and I will also become an ignorant person. کہ اللہ, کہ اگر تُو نے مجھے نہ بچایا, اللہ, it's a great, میں نے آپ کو کیا بتایا تھا کل, کہ ہم سمجھتے ہیں یوسف علیہ السلام تو انبیاء جو ہیں, یہ robots تھے, somehow. They did not have any feelings or any kind of desires. آپ کو کیا بتا کتنے desires تھے؟ لیکن نا, they were fighting, they battled. جو ہم نے کرنی ہے, we have to do this. اور یہ یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کی, اور یوسف نے کہا کہ اللہ, جو آپ مجھے پریزنٹ لائف امپریزنمنٹ کی بات کر رہے ہیں, کیونکہ اس نے یہ نہیں کہا تھا کہ میں آپ کو پھینک دوں گی ایک سال کے لیے, آدھے گھنٹے کے لیے, ایک دنوں کے لیے میں پھینکوا دوں گی, اس نے کہا تھا لائف, کیونکہ اس زمانے کے اندر جو ایک دفعہ پریزنٹ میں چلا جاتا تھا وہ بعد میں نہیں آتا تھا واپس. اور آپ کو پتا ہے حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنی دیر پریزنٹ میں گزارا, کوئی بتا سکتا ہے؟ ہاؤ مینی ایئرس ہی اسپینڈ ان دا پریزنٹ؟ 3 to 10. Majority of the Mufassireen, they say 7 years. 7 years in the imprisonment. اور اس زمانے کی جیلیں کیسی تھیں؟ ہمارے طرح کی بڑا اسکیڈول ہوتا ہے, کھانا بھی مل رہا ہے, سب کچھ مل رہا ہے, آرام سے بستر بھی ہے, سونے کا بھی ہے, باہر لے کے بھی جاتے ہیں, آپ کو واک بھی کرواتے ہیں, آپ جم بھی کرتے ہیں, ایوری تھنگ یو آر ڈوئنگ, اسٹائنگ, انجوائنگ, بس آپ کو ریسٹرین کیا ہوا ایک جگہ پہ. اس زمانے میں ایسے نہیں, گڑھوں کے اندر پھینک دیتے تھے اور گندا سا کھانا, ایک وقت کا کھانا دے دیا, وہ بھی گلا سڑا ہوا خراب, اور اس کے بعد وہ. اور حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ بھی نہیں پتا تھا کیوں نکل, اور آپ کو پتا ہے کہ حضرت یوسف علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ نے نکالا تھا, ورنہ حضرت یوسف نہیں نکلنے والے تھے. خواب دیکھا بادشاہ نے, ایک بادشاہ نے خواب دیکھا اور اس کے بعد کہا کہ یار مجھے اپنے بادشاہ کو بتانا, وہ بندہ بھی بھول گیا جا کے. پورا واقعہ اگر آپ پڑھیں تو آپ کو پتا چلے. تو اگر وہ بندہ خواب نہ آتا بادشاہ کو اور اللہ نہ چاہتے تو وہ پوری زندگی وہاں پہ گزار دیتے. لیکن حضرت یوسف نے کیا کہا, اللہ یہ جو گناہ ہے, I love, you know, if you compare the gravity of the sin and the punishment, I'm ready to accept life imprisonment. میں life imprisonment مجھے قبول ہے, لیکن میں یہ گناہ نہیں کر سکتا. Can you imagine the gravity of this sin? ہم سمجھتے ہیں کہ یار یہ کوئی دو منٹ کا, یعنی ایک کچھ لمحوں کی بات ہے, کچھ گھنٹوں کی بات ہے, اس کے اندر یہ سب کچھ ہو گیا, کون سی بڑی بات ہے؟ Life imprisonment. He said life imprisonment is beloved to me more than this act. Can you imagine? اور ایک, one of the salaf, he said, اگر آپ زنا کر لیتے ہیں تو it is like if you have committed a fornication or adultery, it's just like you have wasted 60 years of your عبادہ. 60 سال اگر آپ نے عبادت کی ہو نا, دن رات آپ نے نیکی کی اور آگے اب میں آ کے آپ ایک گناہ کر دیں تو کلین سویپ ہو جاتے ہیں آپ کے, اتنا بڑا گناہ ہے یہ. اور پنشمنٹ کیا ہے, اب ذرا پنشمنٹ میں بتاتا ہوں, پنشمنٹ سے ہی پتا چلتا ہے. اڈلٹری کی پنشمنٹ تو بتا دی نا, پتھر مار مار کے ساروں کو مار دینا, پتھر مار کے, چلو اسے وہ بڑی پنشمنٹ ہے. اتنی سخت پنشمنٹ اسلام میں اور کوئی بھی نہیں ہے, مجھے بتائیں کوئی ہے آپ کے ذہن میں آتی؟ پتھر مار کے اس کو باندھو, اس کو ایک جگہ پہ گڑے میں دونوں کو کرو اور پتھر چھوٹے چھوٹے پتھر اور مارو. اچھا یہ آپ کہیں گے چلو یہ تو اڈلٹری ہے نا, سمجھ آتی ہے, بڑا گناہ ہے شادی شدہ ہو کے یہ کام کرنا. ذرا چھوٹے گناہ کی طرف آتے ہیں جس کو ہم چھوٹا سمجھتے ہیں. The punishment of fornication includes two things. ایک physical pain, عام بندے کو کتنے, 100 lashes. آگے چلیں. Damage to one's reputation. کیا کسی جیل کے اندر ایک کمرے کے اندر بند کر دو, اچھا اس سے fornication کیا, ذرا کسی کو پتا نہ چلے, دروازہ بند کر دو, اس کو ہم سزا دے دیں, enough نہیں. اللہ کہتے ہیں ایسے نہیں سزا دینی, لوگوں کو اکٹھا کرو, bring a gathering. اڈلٹری میں تو ہوتا ہی ہے نا, سارے لوگ مارتے ہیں, ایک بندہ نہیں مارتا, سارے لوگ اکٹھے کرو, پوری سوسائٹی کو اکٹھا کرو, ان کو درمیان میں لے کے آؤ. پرانے, اور یہ اللہ کے, یہ پرانے زمانے میں بھی کرسچینٹی میں بھی یہ پنشمنٹ تھی, کرسچینٹی کے اندر بھی اس طرح کرتے ہیں, باقاعدہ وہ لوگ
फॉर्निकेटर जो था, जो फॉर्निकेटर होता था, उसके बकायदा उसको उसको उसके चेहरे के ऊपर वो दाग देते थे एफ का नाम से कोई, इस तरह करके उसके चेहरे को, कही पूरी जिंदगी के लिए उसको उसका नाम फॉर्निकेटर मशहूर हो जाता था। और अल्लाह ताला कहते हैं लेके आओ इसको, सामने लेके आओ, सारे मारो इसको, इसको सारों को दिखाओ। क्योंकि पनिशमेंट में इस्लाम का जो मकसूद है, मकसद है पनिशमेंट देने का, वो ये नहीं कि एक सिर्फ फिजिकल पेन दे दी खत्म होगी। अल्लाह ताला चाहते हैं कि इस गुनाह को रोका जाए इस पनिशमेंट के जरिए। टारगेट अप्रोच है ना अल्लाह ताला की। अच्छा, अल्लाह ताला कहते हैं कुरान मजीद में, जरा सुने, दोनों चीजें कुरान मजीद की साइज से बदलते हैं। अल्लाह ताला कहते हैं अज़ानियत वज़ानी फजलिदु कुल्ल वाहिदिन मिनहुमा मिअत जल्दा, बीट 100 लैशेस टू द ज़ानी एंड ज़ानिया, बोथ द मैन एंड द वुमन। ولا تاخذكم بهما رافه في دين الله ان كنتم تؤمنون بالله واليوم الاخر, پوائنٹ کہ ان پر اللہ کے, اگر تم اللہ کے دین پر ایمان رکھتے ہو, مسلمان ہو, تو ان پر رحم نہیں کھانا اس پر, یعنی کوئی نرمی, don't let your hearts be softened for them, ترس نہیں آنا چاہیے تمہیں, مارو اس کو. ولا تاخذكم بهما رافه في دين الله ان كنتم تؤمنون, اگر تمہیں اللہ پر ایمان ہے. وَلْيَشْهَدْ, آخری امپورٹنٹ ہے ٹائم, وَلْيَشْهَدْ عَذَابَهُمَا طَائِفَةٌ مِّنَ الْمُؤْمِنِينَ, and Allah says and let a party of the believers witness their punishment, ایک جماعت کو اکٹھا کرو, ایک سوسائٹی کے ایک بڑے پورشن کو اکٹھا کرو جو اس کو دیکھیں, پوری زندگی کے لیے وہ بندہ بدنام ہو گیا نا, ایک سوسائٹی کے اندر ایک بندے نے کمال کیا, اس کو پوری زندگی کے اندر, اب ظاہر ہے کوئی بندہ اس کو کہے گا تو نہیں, اسلام نے اجازت نہیں دی کسی کو کہ اس کے اوپر کوئی آپ جو ہے اس کو پرماننٹ کوئی مارک لگا دیں اس پر, یا جس طریقے سے لوگ کرتے تھے پہلے, یا اسی طریقے سے اس کا نام یہ رکھ لیں, اسلام اجازت نہیں دیتا. لیکن بندوں کو تو پتہ تو چل گیا نا, جب بھی وہ دیکھیں گے کہ ہاں یہ وہ بندہ, جب انٹروڈکشن کروائیں گے کس کا تو کیا کریں گے, ہاں یہ یار یہ وہ بندہ ہے, یار یہ کون ہے, یہ فلان نام ہے, اچھا یار میں تمہیں اس کے بارے میں بتاتا ہوں, یہ پتا تمہیں اس نے یہ کیا تھا, ڈیمیج ٹو دا ریپیوٹیشن ٹل دی اینڈ آف ہز لائف, کوئی چھوٹی بات ہے بھائی. اللہ تعالیٰ کے ہاں اس سے کیا پتا چلتا ہے اللہ کے ہاں یہ کتنا اہم ہے, ہمارے ہاں کیا ہے, کچھ بھی نہیں ہے. واٹ از دا بینیفٹ آف ریفرینگ فرام فارنیکیشن, کوئی فائدہ بھی تو ہے, بالکل ہے. اب ذرا دیکھیں کتنا بڑا اس بندے کا فائدہ ہے. اسپیشل ٹریٹمنٹ آن دا ڈے آف ججمنٹ, ہم نے کل حدیث پڑھی تھی, سبعت یظلہم اللہ فی ظلہ یوم لا ظل الا ظلہ. تو انسان اگر کسی عورت یا کسی مرد کے دل میں کوئی خواہش ہو کسی مرد کے لیے, اور پھر وہ مرد اس کو اپروچ بھی کرے, وہ ریڈی بھی ہو, لیکن انسان یا وہ مرد یا عورت اللہ سے ڈر جائے, تو اللہ تعالیٰ اس کو قیامت کے دن اپنے عرش کا سایہ دیں گے. اللہ would give him shelter, provide him with shelter on that day of judgment. آگے چلیں, جنہ سے ریوارڈ, جیسے ہم نے کہا وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَا النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى, اس کا جنت ٹھکانا ہے, اللہ اس کو جنت دیں گے, چھوٹی بات ہے. آگے چلیں, اللہ سیوز اے پرسن فرام گریٹ ڈسٹریس اینڈ ٹربل ان دنیا, دنیا کے اندر اللہ بہت بڑے بڑی جو ڈسٹریس اور ٹربل سے بچا لیتے ہیں اس ایک گناہ کو نہ کرنے کی وجہ سے, بیکاز آف ریفرینگ فرام سچ ایکٹ ایز اٹ واز ان دا کیس آف دوز ہو آر اسٹک ان دا کیو. صحیح بخاری کی ایک حدیث آپ نے سنی ہوگی, ٹائم نہیں, ورنہ پراپر ایک حدیث ہے کہ صحیح بخاری میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تین بندے تھے وہ غار میں پھنس گئے, آپ نے سنی ہے نا اسٹوری, تین بندے غار کے اندر پھنس گئے, طوفان آیا تو غار کے اندر انہوں نے پروٹیکشن کے لیے شلٹر لیا, تو کیا ہوا اچانک وہاں سے اوپر سے ایک بڑا سا پتھر اس غار کے منہ پر آ کے اس پتھر کو بند کر دیا. اب وہ لوگ کہیں گے ہم تو مر گئے کیونکہ اب نہ کوئی آنے والا اور اتنا بڑا پتھر ہم دور بھی نہیں کر سکتے, کیا کیا جائے. انہوں نے کہا ہم ایسا کرتے ہیں کہ کو نا اللہ تعالیٰ کو دعا, اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں, اور ہر بندہ ایسا کرے کہ اپنے جو سب سے اچھا کام وہ سمجھتا ہے نا, جو سمجھتا ہے جس نے صرف اللہ کے لیے کیا ہو خالصتاً لوجہ اللہ, ہم اس کو اللہ کا واسطہ دے کے, اس کو واسطہ دے کے اللہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں, اس کا واسطہ دے کے. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ نیکی کا واسطہ دیا جا سکتا ہے, وسیلہ دیا جا سکتا ہے, اور یہ الاؤڈ قسم ہے وسیلے کے اندر کہ انسان کوئی نیکی کا کام کرے اور اللہ سے جب دعا مانگے تو اللہ تعالیٰ کو اس کا وسیلہ دے کے, اللہ میں نے فلاں کام تیری راہ کے لیے کرتا ہے, اللہ اگر تجھے پسند ہے تو مجھے اس کے وسیلے سے مجھے آج فلاں چیز عطا کر, یہ مجھے معاف کر دے. بہرحال تو اس عورت نے کہ اس میں سے تین بندوں میں سے تینوں نے الگ الگ بتائیں, ٹائم نہیں ہے ورنہ میں آپ کو بتاتا کہ کیا انہوں نے دعا, ایک بندہ تھا اس نے کیا کہا, اس نے کہا اللہ تجھے پتا ہے, دعا مانگی اس نے, اس نے کہا اللہ تجھے پتا ہے کہ میری ایک کزن تھی جو کہ بہت خوبصورت تھی, مجھے بہت پسند تھی, اور اتنی خوبصورت میں نہیں, مجھے پوری زندگی میں اپنی زندگی میں کبھی کوئی عورت اتنی خوبصورت یا پسند نہیں تھی, میری کزن تھی. تو اللہ میں مالدار تھا, تو ایک وقت ایسا آیا میرے پاس, ایک ایسی آپشن آئی کہ ہوا کیا کہ اس عورت کو ایک ضرورت آ گئی, اس کے حالات تنگ ہوئے مالی حالات, تو وہ میرے پاس قرض مانگنے آ گئی, اس نے کہا کہ مجھے سونا دے دو کچھ قرض کے لیے, تو اس نے کہا کہ میں تو نہیں دوں گا, اس نے کچھ منت سماجت کی اسے, تو اس نے کہا ٹھیک ہے میں تمہیں دوں گا تو صحیح, لیکن میری ایک شرط ہے, تو پھر میرے لیے بھی تمہیں کچھ کرنا پڑے گا. تو اس عورت نے کہا, اس نے کہا کیا کرنا پڑے گا, اس نے کہا کہ میں تمہیں میرے ساتھ جو ہے نا وہ
ये काम बुराई का काम करना होगा। अब वो औरत अल्लाह से डरने वाली थी तो बहरहाल उसने ना तो कर दी, लेकिन बाद में फिर उसकी मुसीबत ज़्यादा पड़ी तो उसकी मजबूर हो गई, मजबूरी के अंदर वो आ गई उसके पास। उसने कहा ठीक है। तो अल्लाह ताला जब वो वक्त आया, जब मैंने उसको उस वक्त के लिए बुलाया और जिस जगह पे मैंने उसको बुलाया, तो जब वो मेरे पास आई और जब मैं बिल्कुल वो काम करने वाला था, when I was about to do that thing, तो उसने चीख के मुझे ये कहा, डर के, अल्लाह से डरते, उसने कहा इत्तकुल्लाह, अल्लाह से डर जाओ। और साथ क्या कहा, साथ कहा कि अल्लाह से डर जाओ, एंड डू नॉट ब्रेक द सील फॉर विच यू डू नॉट हैव एनी राइट, उस सील को ना तोड़ो जिसका तुम्हारे पास कोई हक नहीं है, और अल्लाह से डर जाओ। ए अल्लाह, जब उसने ये बात कही तो मुझे तेरा डर आ गया और मैंने उसको छोड़ दिया, और मैंने उसको सोना भी वापस नहीं दिया, मैंने कहा तुम चली जाओ। तो अल्लाह, वो मैंने खालिस था, मैं सब कुछ कर सकता था, और तुझे पता है कि मेरी दिली कैफियत उस वक्त क्या थी। उस हालत में मैंने जब अपने आप को रोका, अल्लाह अगर तुझे वो मेरा नेकी पसंद आई है, तो अल्लाह ने क्या किया, वो जब उसने ये दुआ की, तीसरा बंदा था वो, तो पत्थर जो है वो धमाके से दूर गिरा और वो लोग आज़ाद हो गए। तो दुनिया के अंदर इंसान उसका वसीला दे तो अल्लाह ताला दुआ कबूल करते हैं उसकी, बड़े से बड़ी मुसीबत से इंसान को अल्लाह, बाज़ूकात इंसान को पता नहीं चलता लेकिन अल्लाह ताला उसे बचा लेते हैं। तो ये बहुत बड़ी बात है, कोई छोटी बात नहीं। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाह ताला हमें उन सब में से करे। अकॉर्डिंग टू इब्न कय्यिम रहिमहुल्लाह तआला, अल्लाह ग्रांट्स अ पर्सन बेटर और सिमिलर टू हिम और हिज ऑफस्प्रिंग फ्रॉम व्हिच ही रिफ्रेंड इन अ लीगल वे। इमाम इब्न कय्यिम रहिमहुल्लाह तआला फरमाते हैं, ही सेज कि जब इंसान कोई चीज़ अल्लाह के लिए छोड़ता है ना, इंसान का दिल होता है बड़ी, दिल बहुत करता है कि मैं किस तरीके से कर लूँ, लेकिन अल्लाह के लिए सिर्फ इसलिए कि अल्लाह नाराज़ हो जाएंगे, तो जब इंसान वो करने लगता है तो क्या होता है कि अल्लाह ताला उसको दुनिया के अंदर ही वो दे देते हैं, या उसको या उससे बेहतर दे देते हैं, या बाज़ क्या करते हैं, अल्लाह ताला उसको तो नहीं देते, उसको आखिरत में देते हैं। और अल्लाह ताला जब सेटिस्फाई कर रहे हैं किसी को तो क्या ही बात है, अल्लाह उसकी ऑफस्प्रिंग को ज़रूर देते हैं। और उसके बारे में एक वाक्य मैं आपको सुनाना चाहता था, बाल वक्त नहीं है तो हम आगे चलते हैं। इस्लामिक रिकमेंडेशन फ्रॉम प्रोटेक्टिंग वन सेल्फ, इस्लाम क्या कहता है कि प्रोटेक्ट किस तरह किया जाए। नंबर वन, एक तो रिकमेंडेशन में नंबर वन मैरिज है। याद रखिएगा कि मैरिज जो है ना, दैट्स द ओनली वे आउट। एक नौजवान के लिए सिर्फ एक ही हल है। कोई बंदा कहता है ना कि ये सेकंड, वो सेकेंडरी वेज है, अपनी अपनी टेम्पटेशंस को कंट्रोल करना सेकेंडरी वेज है। पहला वे जो असल जो है वो मैरिज है, शादी, क्योंकि दैट्स द ओनली वे ऑफ प्रोटेक्टिंग वनसेल्फ। द प्रॉफेट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड, ओ यंग पीपल, हूएवर अमंग यू कैन मैरी शुड मैरी, बिकॉज इट हेल्प्स हिम लोअर हिज गेज। पहली चीज अल्लाह ताला कहते हैं, एंड गार्ड हिज मॉडेस्टी एज वेल, एंड हूएवर इज नॉट एबल टू मैरी शुड फास्ट। दिस इज द सेकेंडरी वे, कि वो रोजे रखे, टेम्पटेशंस कंट्रोल होती है रोजे से, ठीक है ना। यानी इंसान रोजा रखे, जिम करे, एक्सरसाइजेस करे, अपने आप को मसरूफ करे, दी सर एक पूरा अलग टॉपिक है। बहरहाल इसी तरह सलाह एंड जिक्र ऑफ अल्लाह, इंसान जब नमाजें पढ़ता है, नमाज और जिक्र, अगर इंसान नमाज में पंक्चुअल हो जाए फौरन, नमाज में और अल्लाह का जिक्र, जिक्र सुबहान अल्लाह, और अफजल जिक्र ला इलाहा इल्लल्लाह, इलाहा इल्लल्लाह, सुबहान अल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, जुबान पे ऐसे जारी कर लें कि आपकी जुबान से कभी उतरे ही ना। कुरान मजीद में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्ना सलात तन्हा अनिल फहशाई वल मुनकर वला जिक्रुल्लाह अकबर, नमाज बुराई से, फहाशी से और बुराई से रोकती है। वला जिक्रुल्लाह अकबर, और अल्लाह का जिक्र बहुत बड़ा है। यानी जो आप समझते हैं ना कि ये मसला मेरे लिए बहुत बड़ा, अनकंट्रोलेबल है, अल्लाह कहते हैं अल्लाह का जिक्र बहुत बड़ा है इससे। अल्लाह ताला का जिक्र इतना स्ट्रांग है कि यू कैन ईजिली ओवरकम दिस, अगर आप वाकई अल्लाह का जिक्र करें। बल ये एक अलग टॉपिक है, इंशाल्लाह इस पर हमें मौका मिला बात करेंगे। और याद रखें, रेजिस्टिंग मेक्स वन स्ट्रांग वाइल इंडल्जेंस मेक्स वन वीक। आप, मैंने आपको पहले इसके बारे में बता चुका हूँ कि जब इंसान समझता है कि मैं कर लूँगा तो मेरे सुकून मिल जाएगा, लेकिन वो सुकून नहीं, इंसान उससे कमज़ोर हो जाता है। स्ट्रांग, अजीब बात मैं बताऊँ, ये जो डिज़ायर्स है ना, जितना आप इनको रेजिस्ट करते हैं ना, उतना आप स्ट्रांग हो जाते हैं, उतना आपके लिए आसानी होती है। स्टॉप योर सेल्फ और देखें, फिर अपने आप को रोकें। एक पहली दफ़ा मुश्किल होता है, शुरू वाला वक्त हमेशा मुश्किल होता है, लेकिन जब आप उस वक्त से मुश्किल से क्रॉस कर लेते हैं तो इट कम्स ईजियर फॉर यू, इट बिकम्स ईजी फॉर यू। लेकिन जब आप इंडल्ज हो जाते हैं उससे कि मैं अब इंडल्ज हो गया उससे, तो फिर वो मुश्किल, फिर वो आपसे अनकंट्रोलेबल हो जाता है। इसीलिए जिस बंदे से एक दफ़ा गुनाह हो जाता है, फिर उससे फिर कंट्रोल करना बहुत मुश्किल होता है। एक बंदे से जिसने जिला कर लिया एक दफ़ा, उसके लिए कोई रोकना, उसके लिए अपने आप को कंट्रोल करना बहुत मुश्किल है। हाँ, जिस बंदे ने किया ही नहीं, तो उसके लिए बनिस्बत, यानी इट्स ईजियर फॉर हिम, यानी कि कंपेरिजन एज कम्पेयर टू द वन हु कमिटेड फॉर्निकेशन। तो जाहिर है, जब इंसान ने बुरा काम किया है तो अब इंसान से कंट्रोल नहीं हो रहा, तब करना पड़ेगा आपको कंट्रोल। You have to fight, you have to be more strong. और इसी तरीके से एक बंदे की मुश्किल। Anyways, acquirable haya, इसका ये है, it is the haya that one acquires by acting on the commands of Allah and refraining from disobedience. ठीक है ना, जैसे हम पहले बता चुके हैं, it is in fact the fear of Allah, अल्लाह का खौफ आ जाना, बुराई से अल्लाह का इंसान को खौफ आ जाए।
قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں أَلَمْ يَأْنِنِ الَّذِينَ آمَنُوا أَن تَخْشَعَ قُلُوبُهُمْ لِذِكْرِ اللَّهِ Has not the time yet come that the people should be afraid from the remembrance of Allah? اللہ کا جب خوف آئے تو کیا وہ وقت نہیں آیا جب تمہارے دل اور تمہاری آنکھوں سے آنسو نکلیں؟ You know, the question is, we should ask ourselves, yaar, ہمیں کیوں رونا نہیں آتا؟ Why don't we cry? کیا ہم بہت نیک ہیں؟ اپنے آپ کو کبھی یار کبھی at night just look at your, یعنی observe yourself, اپنے آپ کو دیکھیں, head to foot, پوری دن کو دیکھ لیں, آپ اپنے جو دن گزارا اس کو دیکھ لیں اور آپ کو رونا نہیں آتا. You should be afraid, you should cry more, just like the Prophet صلی اللہ علیہ وسلم said. رویا زیادہ کریں. ہمارا دن میں 80% ہنستے ہیں, جب بھی دیکھیں majority time ہمارا ہنسنے کا ہوتا. Question you should ask yourself, هل نخاف, do we fear Allah, اللہ تعالیٰ کا خوف ہے ہمیں؟ کبھی جب آپ کوئی برائی, یہ جو سب سے بڑا فتنہ ہے ہمارا موبائل جو ہے, موبائل یہ فتنہ اتنا بڑا, جب آپ اس پر لاگ ان ہوتے ہیں, جب رات کو سب دروازے بند ہو جاتے ہیں, آپ اکیلے اپنے روم میں اپنے بیڈ میں ہوتے ہیں, آپ کے سامنے موبائل ہوتا ہے, تو کیا آپ کو اللہ کا خوف آتا ہے اس وقت؟ کیا اس وقت کوئی ایسی چیز آپ کے دل میں ہوتی ہے جو آپ کو روکتی ہے؟ اگر آپ کے دل میں کوئی ایسی چیز آ جاتی ہے جو آپ کو اس برائی سے روک لے, تو آپ کے لیے یہ خوشخبری ہے کہ آپ کے اندر حیا ہے, آپ کے اندر ایمان ہے. اور اگر آپ سے کوئی برائی کا کام ہو گیا پہلے, تو بھول جائیں, اللہ تعالیٰ آپ کو معاف کر دیں. کیوں؟ جس بندے نے توبہ کر لی, جس بندے نے اس کام کو چھوڑی, اللہ تعالیٰ کہتے ہیں اللہ تعالیٰ اس کی برائی کے کاموں کو اچھائی میں بدل دیتے ہیں. فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ. زنا کا کام بھی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں, زنا کا کام بھی. عباد الرحمن کون ہے؟ جن سے زنا بھی ہو جائے, برائی کے کام جتنے بڑے ہو جائیں, يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ, اللہ نہ معاف کر دیتے ہیں نہ صرف بلکہ اس کے اچھائیوں میں بدل دیتے ہیں. لیکن سوال یہ کہ آپ کو اللہ سے ڈر آتا ہے. یو نیڈ ٹو میک شیور دیٹ. اور آگے, اٹ از نریٹڈ بائی سم آف دا مفسرون دیٹ آدم علیہ الصلاۃ والسلام ٹرائی ٹو ہائیڈ ہمسیلف فرام آفٹر فرام اللہ آفٹر میکنگ اے مسٹیک. حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام, امام الطبری فرماتے ہیں کہ جب آدم علیہ الصلاۃ والسلام سے گناہ ہوا تو فوراً بھاگے چھپنے کے لیے, اپنے آپ کو چھپایا. تو اللہ تعالیٰ کہتے ہیں آدم کدھر جا رہے ہو؟ کہتے ہیں استحییت منک یا رب, اللہ مجھے آپ سے حیا آ گئی, مجھے شرم آ گئی. شرم ہے نا, یہ یو نیڈ ٹو آسک دس, سو یعنی اس کو, دس از اکوائربل حیا, اور یہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت سے آتی. How can we acquire? According to Muhammad Hassan rahimahullah, it is acquired by realizing the greatness of Allah and one's weakness. Kis tarah acquire karti hai? Jab insaan Allah ke bare mein gaur karta hai, Allah ke bare mein janta hai, Allah ki badai kabhi soche, Allah kitna bada hai, aur kabhi apni weakness ko soche. Jab aap is tarike se sochenge to aapke andar Allah ka dar paida hoga. Allah ki characteristics ke bare mein padhe, Allah ki makhlooq dekhe, science padhe, literally main aapko bataunga, آپ ان کے بارے میں دیکھیں اور آپ کو پتا چلے گا اللہ کی مخلوق کتنی بڑی ہے, اور اس کے بعد ذرا اپنا جائزہ لیں کہ ویئر ایم آئی اسٹینڈنگ, اور میری کیا حیثیت ہے اس دنیا کے اندر. اینڈ دین یو ول نو. اینڈ دی سیکنڈ, ریممبرنگ دی لائف آفٹر دیٹ اینڈ دی ڈیتھ اٹسیلف. لائف آفٹر ڈیتھ, جیسا کہ ہم نے کل کیا, اور لائف ڈیتھ اٹسیلف. دی پروفیٹ صلی اللہ علیہ وسلم سیڈ ایکسیسیولی ریممبر دی ڈسٹروئر آف پلیزر, اکثروا ذکر ھذہ من لذات الموت. ھذا ما عندی واللہ تعالی اعلم بالصواب. جزاکم اللہ خیر. ربنا اغفر وارحمھما کما ربیانی صغیرا. ربنا اغفر وارحمھما کما ربیانی صغیرا.